अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं फ़रहत चौधरी का लेकर आई हूँ, तुम मेरी हो। मगर आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट कर दें, शेयर कर दें। चलिए आइए शुरू करते हैं फिर तुम मेरी हो। पहले तो ख़त की तहरीर इरम जहानिया को नाकाबिले फ़हम लगी। दोबारा पढ़ने पर जब अक्ल शरीफ में आया तो चकरा कर रह गई। आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था, जहन मानने से इनकारी था। जबकि हाथ में पकड़े खत का वजूद उसके अल्फाज तस्दीक कर रहे थे कि यह हकीकत है। सन बात लेने का इरादा तो नहीं बन गया तुम्हारा, जो यूं भरी दोपहर में कड़ी धूप में आराम और सुकून से खड़ी हो। मोना ने अंदरूनी दरवाजे के पास खड़े होकर इरम को बुलाया, जो कि खत को पढ़ते पढ़ते वहीं धूप में खड़ी हो गई थी। ये खत। इरम घबराई हुई तूफानी मील की तरह मोना की करीब करीब पहुंची। खत किसने भेजा? कहाँ से आया? किसी पत्थर में लपेट कर भेजा है? ओहो, जैसे भी आया हो, आया तो सही। दो मुझे, मैं भी पढ़ूं। मोना ने खत झपट लिया। वैसे भी मोना को हमेशा ये अफसोस रहता था कि उनकी आंगन की बेरी कब की पक चुकी और किसी नटखट बालक ने अब तक कोई कंकरी नहीं मारी थी, या फिर अब उनका टेस्ट बदल गया था। बेरों की इतनी तौहीन उसे हजम नहीं होती थी। शायद इर्द गिर्द के तमाम भंवरे शरीफ हो गए हैं, सुधर गए हैं। हालांकि वो जानती थी कि ये नामुमकिनात में से है। दर हकीकत कॉलेज में जब से उसके ग्रुप की चंद लड़कियों ने अपने खास दोस्तों से टेलीफोन पर बातचीत और खुशबुओं में भीगे खतूत का जिक्र किया था, तब से वो जल कुकड़ी बनी बैठी थी। आखिर मेरी सहेलियों की बूथी में ऐसी कौन सी खास बात या ब्यूटी है जो हमारे चेहरों पर नहीं? इस फ़र्क को ढूँढने के लिए वो कई कई रोज़ अपनी इन सहेलियों को का बगौर खूरबीनी निगाहों से जायज़ा लेती रहती थी, और ख़ुद को हर ज़ाविये से आईने के सामने खड़ी तकती रही। अब भी उसके ज़हन पर ख़त के लफ्ज़ ने घंटियाँ बजा दी थीं। बिना सोचे समझे बोलते-बोलते वो ख़त पढ़ती गई। ये क्या की मुसीबत है? कौन-सी ज़ुबान में लिखा है? किस कदर हिसाबी किताबी लव लेटर है ये तो। एक तो उसकी अंग्रेज़ी कमज़ोर थी, दूसरे उसके कुछ पल्ले नहीं पड़ रहा था। हवनकों की तरह कन्फ्यूज़ खड़ी इरम को देख रही थी। ओ बदतमीज़ो, तुम दोनों वहां खड़ी क्या खुसर फुसर कर रही हो इतनी गर्मी में? नादिया उन्हें ढूंढती उनके सर पर पहुंच गई। इससे पहले कि वो करीब आकर कुछ बोलती कुछ जरूर बोलती, मोना ने झट उसको खत थमा दिया। पहले उसे मशकूक निगाहों से दोनों को देखा, फिर खत पर नजर दौड़ाई। एक चीख थी जो बेसाख्ता उसके हलक से निकली थी। हाय, अरे ये तो तुम्हारा अपॉइंटमेंट लेटर है जलील। तुम लोगों ने तो यूं अपनी बूथियों पर बारह बजाए हुए हुए थे जैसे कोई फोत हो गया हो। नादिया ने गुस्से से उनको घुरका। मिस ट्रांसलेटर, हद का मफ़हूम मुझे भी समझ आ गया है, मगर यार नादी, मैंने कब अप्लाई किया था? मुझे तो याद भी नहीं। इरम अपने नातवां ज़हन पर ज़ोर डाल रही थी। हाय! अरी, मैं बेहोश होने वाली हूँ। ये तुम पढ़ा तुमने? ये तुम्हारी सैलरी 5,000 रुपए। नादिया की हालत दीदनी थी। इरम तो एक सांस लेकर रह गई। लग रहा था दूसरा सांस लेगी तो वो कागज़ पर से हिंद से गायब हो जाएंगे। मोना तो मानिदे बुत मुंह खोले उनकी शक्ल देख रही थी। फिर जैसे तीनों के जहन में एक ख्याल पैदा हुआ और तीनों तीर की मानिंद मोना नादिया के मुश्तरका कमरे की तरफ भाग भाग रही थी। इरम एमएससी नफ्सियात और नादिया एमए इंग्लिश फाइनल के पेपर्स दे चुकी थी, जबकि मोना पार्ट 1 के देकर फारिग थी। इरम घर में रह रहकर उकता गई थी। किचन से वो एलर्जिक थी, हालांकि जुबान की वो चटोरी थी, इसलिए अपने चटोरेपन के हाथों मजबूर होकर जब कभी कोई नई डिश तैयार करती तो उस अजीब व गरीब चीज़ को कोई भी खाना गवारा न करता, और वो बड़े मज़े से उस मलगोबे को चटखारे ले लेकर खाती। फर्नीचर की झाड़ पोंछ को वो हाथ भी नहीं लगाती थी कि ये नौकरों वाले काम मुझसे नहीं होते। ये ज़ोहरा बुआ आखिर पूरा दिन क्या करती हैं? ऐसे मौके पर मामा की डांट फिटकार से बचने के लिए वो अपने मंझले चचा के घर की जानिब चल पड़ती है। इस बोरियत से बचने के लिए उसने एक दिन अज़राए मजाक और तफरीहन एक स्कूल के नाम खत लिख डाला, जिसमें नादिया और मोना ने जी भरकर चटपटा मसाला डाला। प्रिंसिपल का ब्लड प्रेशर हाई होना यकीनी था। अगर वो अपना एड्रेस पीछे लिख देती तो स्कूल वाले हितक की इज्जत का दावा दायर कर देते, और फिर जैसे ये इनकी रूटीन बन गई, एक खत लिखने में अपनी तमाम कोशिशें और तवानाइयाँ सर्फ कर देती, जैसे बहुत अहम थीसिस तैयार कर रही हैं, और फिर अपना एड्रेस लिखे बिना पोस्ट कर देती। और घर बैठे ही खुद ही तस्वुराती खाका बनाती कि यूं वो सर पीट रहे होंगे, दांत कचकचा रहे होंगे, खून उबल रहा होगा, बस नहीं चल रहा होगा कि हमारी गर्दनें मरोड़ दे, और खूब लुत्फानंदोज होती। अब तीनों बैक वक्त इस सवाल का जवाब ढूंढ रही थी कि इस कंपनी को उनके घर का एड्रेस कैसे मिल गया। दूसरे, उन्हें खत का मजमून याद नहीं आ रहा था कि उन्होंने तो बेतहाशा लेटर्स लिखे थे। इस खत में उन्होंने कौन सा ऐसा मार्कर मारा था कि उन्होंने
انٹرویو کے بغیر نہ صرف اپوائنٹ کر لیا تھا بلکہ 5,000 سیلری دے رہے تھے، اور اس پرکشش آفر نے ان کو حواس باختہ کر دیا تھا۔ نادیہ اور ارم نے ایک ایک کتاب کو 10 مرتبہ کھنگال ڈالا کہ اس کمپنی کے نام لکھا ہوا رف خط مل جائے۔ ہر طرف کتابیں، کاپیاں اور رسالے بکھرے پڑے تھے۔ کمرہ کباڑیے کی دکان کا نظارہ پیش کر رہا تھا۔ مونا اپنے سے چھوٹی صدف کو جگانے کے تمام حربے استعمال کر رہی تھی، مگر وہ ہمیشہ یہی سوچ کر سوتی تھی کہ شاید دوبارہ سونے کا موقع نہ ملے۔ جاؤ جا کر سور پھونکو، اس کے کام میں پھر اٹھے گی، مونا ہتھیار پھینکتے ہوئے غصے سے بولی۔ ارم اپنے کزن اور بڑے ہونے کا ناجائز فائدہ اٹھاتی تھی، اور دوسرے بچے بیچارے، خاص کر صدف، اس کا لحاظ بھی کرتے تھے، ساتھ ساتھ اس کو چاہتے بھی بہت تھے۔ اس لیے جب ارم نے ٹھنڈا یخ پانی صدف پر انڈیلا تو وہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی۔ ارم باجی، یہ کون سا طریقہ ہے بھلا؟ ایک آواز دیتی تو میں اٹھ جاتی۔ صدف چہرے سے پانی صاف کرتے ہوئے خفگی سے بولی۔ آواز دے کر انسانوں کو اٹھایا جاتا ہے، مردوں کو نہیں۔ مونا تپی ہوئی تھی، اس لیے ایک ایک لفظ چبا کر بولی۔ اب تو آپ کو یقین آ گیا نا کہ میں انسان ہوں، اب بولیے کیا کام ہے؟ صدف نے ارم کی طرف رخ کر کے پوچھا۔ صدف، یاد ہے تمہیں 1-2 ہفتہ پہلے ہم نے تمہیں ایک لیٹر دیا تھا کہ صوفیہ سے کہہ کر پوسٹ کروا دو، یاد آیا؟ ارم نے پر امید نظروں سے صدف کو دیکھا۔ آپ نے تو بہت سے لیٹرز پوسٹ کروائے ہیں، کون سے لیٹر کی بات کر رہی ہیں؟ مجھے تو وہ پنک لفافے والا خط یاد ہے جو آپ نے اپنی ڈائری میں سے نکال کر دیا تھا۔ ہائے باجی، اتنا پیارا اور خوبصورت لفافہ آپ نے ضائع کیا۔ چونکہ صدف پنک کلر کی شیدائی تھی، اس لیے ہر پنک کلر کی چیز اپنے قبضے میں کر لیتی تھی۔ اپنے فیورٹ کلر کی ہر چیز اسے خوبصورت لگتی تھی۔ میں نے اس پر احتیاطاً اپنا ایڈریس لکھ دیا تھا کہ اگر کسی نے خط واپس کرنا ہو تو اس لفافے کو بھیج دے۔ مجھے تو آج تک اس کا ڈیزائن نہیں بھولا۔ صدف ایک بار پھر اس لفافے کے تصور میں کھو گئی۔ بے وقوف، احمق، گدھی! وہ تینوں بھی صدف پر ٹوٹ پڑی اور جو منہ میں آیا بولتی چلی گئیں۔ ہوا کیا ہے؟ صدف باجیوں کی طرف سے دیے گئے خطابات سے گھبرا کر پوچھ رہی تھی۔ تمہیں کسے کہا تھا عقل مند بننے کے لیے؟ ارم خونخوار نظروں سے گھور رہی تھی۔ سچ کہتے ہیں زیادہ ہوشیاری اور زیادہ عقل مندی بھی کبھی کبھی لے ڈوبتی ہے، مونا گھرائی۔ اوفو، اب اس بیچاری کا پیچھا چھوڑ دو، اب تو پتہ چل گیا نا کہ ہماری اپنی بے وقوفی کی وجہ سے ان کو ہمارا ایڈریس مل گیا۔ اب اس شاہکار خط کو ڈھونڈو۔ نادیہ نے صدف کی جان چھڑائی اور ان کو خط کی یاد دلائی۔ پر ڈھونڈے کہاں؟ مونا نے دونوں ہاتھ پھیلا کر ویچارگی سے کہا۔ میری ڈائری۔ ارم جو اپنا سر پکڑے بیٹھی تھی یکدم اچھل پڑی اور مونا کو اپنے ساتھ کھینچتی ہوئی بنا کچھ کہے دوڑ لگا دی۔ نادیہ کیوں پیچھے رہتی؟ وہ بھی پیچھے لپکی۔ چونکہ ان کا گھر کمبائن تھا، اس لیے فیملی ممبرز کی سہولت کی خاطر درمیانی دیوار کے بیچ ایک چھوٹا سا گیٹ بنا دیا گیا۔ یہ دروازہ بالخصوص ان لڑکیوں کی بے وقت آمد و رفت سے تنگ آ کر بنایا گیا تھا کہ اس کی تعمیر سے پہلے ان کو سڑک پر سے گزر کر آنا پڑتا تھا۔ اس وقت بھی وہ آندھی طوفان کی مانند بھاگ رہی تھی، اور صدف اپنے باب کٹ اسٹائل میں کٹے بالوں کو ادھر ادھر اڑاتی بنا مقصد جانے ان کی تقلید کر رہی تھی۔ اب بھلا پاگلوں کے سر سینگ تھوڑی ہوتے ہیں، اور وہ یہی بات ثابت کرنے کے لیے بھاگ رہی تھی۔ زہرا بی بی انگشتے بدنداں کھڑی انہیں اوپر بھاگتے دیکھ رہی تھیں۔ یہ لڑکیاں ضرور کوئی نیا گل کھلانے والی ہیں۔ ابھی وہ یہ سوچ رہی تھیں کہ صدف قریب سے بھاگتی ہوئی سیڑھی چڑھنے لگی۔ زہرا بی بی نے اسے پکڑ لیا۔ اے بی بی، وہ تینوں تو دوڑ چکی، اب تم کون سے نمبر کے لیے دوڑ رہی ہو؟ ایک تو صدف بے سبب بھاگ رہی تھی، دوسرے زہرا بی بی کے بے معنی سوال نے اسے پزل کر دیا۔ بہرحال جب وہ زہرا بی بی کے 8 سوالوں کے جواب دے کر اوپر پہنچی تو وہ تینوں سر جوڑے نہایت انہماک سے آگے کھلی ہوئی ڈائری میں سے کچھ پڑھ رہی تھیں۔ صدف بھی دھیمے پاؤں چلتے ہوئے اس کے پیچھے جا کھڑی ہوئی اور جگہ جگہ سے کاٹے ہوئے خط کو پڑھنے کی کوشش کرنے لگی۔ نام نور جہاں، فقط نام پر آپ کے دل کی دھڑکن آؤٹ آف کنٹرول ہو گئی ہے، تو جب ملیں گے دیکھیں گے تو آپ کا تو دم ہی نکل جائے گا۔ تعلیم؟ اجی ہم تو پڑھانے اور سبق سکھانے والوں میں سے ہیں، اچھے اچھوں کے ہم نے چھکے چھڑا دیے۔ بگڑے اور ضدی بچوں کے والدین ان کو سدھارنے کے طریقے ہم سے پوچھتے ہیں۔ نالائق اور کوڑ مغز اسٹوڈنٹس سے پریشان ٹیچرز ہم سے صلاح و مشورہ کرتے ہیں۔ بڑے بڑے اداروں کے منتظمین کو ہم سے رائے مطلوب ہے۔ معروف انسپکٹر صاحب ایک خطرناک مجرم کو پکڑنے کے لیے مناسب طریقہ کار جاننے کے لیے ہمارے ڈرائنگ روم میں بیٹھے ہیں۔ پلیز اس کو صیغہ راز میں رکھیے گا۔ اس طرح کے اور بہت سے کارنامے ہماری اسی تعلیم کی بدولت انجام پاتے ہیں۔ عمر جو قیامت ڈھاتی ہے، سدا بہار و بے مثال، ایک نظر دیکھ کر آپ اور آپ کا دل خود ہی پکار اٹھے گا۔
ویسے تو ہماری بہت ڈیمانڈ ہے، ڈھیروں اور انگنت اپوائنٹمنٹ لیٹرز ڈسٹ بن میں پڑے اپنی قسمت پر رو رہے ہیں۔ کئی مشہور اداروں کے اراکین ہماری اہلیت و قابلیت سے مستفید ہونے کے لیے محنتیں کرتے ہوئے آگے پیچھے پھرتے ہیں، پر کیا کریں، مصروفیت کے باعث سر کھجانے کی فرصت نہیں ملتی۔ آپ بھی سوچ رہے ہوں گے کہ ہم نے اپنے قیمتی وقت میں آپ کو لیٹر لکھنے کی زحمت کیسے کی، تو جناب آپ کی کمپنی کا نام ہم کو پسند آ گیا ہے۔ واہ کیا نام ہے، ہانگ کانگ! یہی سبب ہے کہ ہم آپ کو ایک نادر موقع فراہم کر رہے ہیں کہ ہماری قابلیت اور انمول مشوروں سے بھرپور فائدہ اٹھائیے۔ اجی ہم آپ کی کمپنی کا نام اتنا اونچا آسمان پر لے جائیں گے کہ زمین پر اس کا نام و نشان نہ رہے گا، اور آپ ہماری اس اچھی کارکردگی اور خدمات کے اعتراف میں ایک عدد شیلڈ سے نوازے بغیر نہ رہ پائیں گے۔ یاد رکھیے، ایسا موقع زندگی میں بار بار نہیں ملتا۔ ہمارا ایڈریس ڈھونڈنے سے تو خدا مل جاتا ہے، ڈھونڈیے جی، ڈھونڈتے رہ جائیں گے۔ اب کیا اس خط کو حفظ کرنا ہے؟ صدف خود تو 2 بار وہ خط پڑھ چکی تھی، مگر وہ تینوں نہ جانے اس میں کیا تلاش کر رہی تھی جو ہلنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ مجبوراً صدف کو اپنی موجودگی کا احساس دلانا پڑا، اور وہ تینوں ایک بار پھر اس کو کوس رہی تھی۔ ناچار صدف نے خود کو اٹیچ بات میں بند کر لیا کہ ان کے خونخوار ناخنوں سے بچنے کا یہی ایک طریقہ تھا، اور جب اسے محسوس ہوا کہ ان کا غصہ اب ٹھنڈا ہو چکا ہوگا تو ہمت کر کے باہر نکلی۔ دفان ہو جو یہاں سے! ارم کا غصہ جاتے جاتے پھر لوٹ آیا۔ افو باجی، آپ تو خواہ ناراض ہو رہی ہیں۔ تایا ابو یا تائی امی کے ہاتھ خط آ جاتا تو پھر آپ ناراض ہوتی۔ خط تو آپ کے پاس ہے، غصہ کس بات پر آ رہا ہے آپ کو؟ صدف ہمیشہ الجھن کو فوراً سلجھانے کی کوشش کرتی تھی۔ ہاں یار، یہ بھی شکر ہے، اگر خط کسی بڑے کے ہاتھ لگ جاتا نا تو اب تک کسی نہ کسی کی رخصتی یا فوتگی ہو چکی ہوتی۔ مونا نے ایسے ڈرامائی انداز میں کہا کہ وہ ہنسنے لگی۔ ویسے باجی، آپ نے خط تو بڑا اچھا لکھا ہوا ہے، مگر مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ واقعی انہوں نے آپ کو بلایا ہے یا مذاق کیا ہے؟ صدف نے قدرے ڈرتے پوچھا۔ ویسے تو وہ تینوں صدف کی ذہانت کی دل سے قائل تھیں، مگر زبان سے کم ہی اقرار کرتی تھیں۔ آخر کو بڑے پن کا زوم برقرار رکھنا تھا۔ مجھے بھی یہی لگتا ہے کہ ہمیں بے وقوف بنانا مقصود ہے، ارم نے فوراً تائید کی۔ تو اور کیا، انجینئرز اور ڈاکٹرز ڈگریاں ہاتھوں میں لیے پھر رہے ہیں، اور یہ محترم بھی یہ لڑکی کو 10,000 دے رہے ہیں۔ مقصد صرف یہ ہے کہ سیلری کے لالچ میں یہ وہاں جائے اور بے عزت ہو کر آئے۔ بھائی، بدلہ لینے کا یہ بھی ایک انوکھا طریقہ ہے کہ نور جہاں کے دیدار بھی ہو جائیں گے اور ضبط کیے ہوئے غصے اور جلال کو بھی نکال لیا جائے۔ نادیہ کی بات کی انہوں نے حمایت کی۔ ویسے اپنی ارم باجی کو دیکھ کر ان کا سارا غصہ بھاپ کی مانند اڑ جائے گا۔ صدف نے ارم کے خوبصورت گلاب سے چہرے کو دیکھتے ہوئے کہا۔ ویسے اس میں کوئی شک بھی نہیں، ارم نے اتراتے ہوئے اپنے بالوں کی لٹ کو انگلی پر لپیٹتے ہوئے کہا۔ اوئے ہوئے، خوش فہمیاں! نادیہ اور مونا ایک ساتھ بولیں۔ مونا، یقین جانو، تمام رات بار بار آنکھ کھلتی رہی اور ہر بار 5,000 کے الفاظ ذہن میں گونجتے رہے۔ سچی، ایک خواب میں تو میں شاپنگ کر رہی تھی، ایسی چیزیں خریدیں کہ بیان نہیں کیا جا سکتا۔ ارم نے بمشکل ناشتہ کیا تھا اور اب اپنی کزنز کو گزری رات کا حال سنا رہی تھی۔ ویسے لگتا ہے تم نے 5,000 کی بجائے 5,00,000 کی شاپنگ کی ہے، نادیہ نے ارم کی شاپنگ کی لمبی فہرست سننے کے بعد کہا۔ اور یقیناً روپے پھر بھی بچ گئے ہوں گے، مونا نے وثوق سے کہا۔ ہاں سچ، میرا پرس پھر بھی بھرا ہوا تھا۔ میرا تو دل چاہ رہا تھا کہ یہ خواب ہی نہ ٹوٹے، کاش سچ ہو جائے تو کتنا مزہ آئے۔ ارم کا اشتیاق قابل دید تھا۔ بس اب مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا، اگر 1 منٹ بھی اور چھپایا تو میرے پیٹ میں سچ مچ مروڑ اٹھنا شروع ہو جائیں گے۔ نادیہ پیٹ پکڑے بولی۔ چلو، میں بھی سوچ رہی تھی کہ روپے اور شاپنگ کا ذکر ہو رہا ہو اور نادیہ بھی پیچھے رہ جائیں۔ بتائیے، آپ کہاں شاپنگ کر آئیں؟ یقیناً لبرٹی میں ایک عدد بوتیک تو آپ نے خرید لیا ہوگا۔ آخر کو مونا بہن تھی، اس کی نیچر سے بخوبی واقف تھی۔ یار کیا خواب تھا، اور میری کیا پوزیشن تھی، ہر طرف سے میڈم کی پکار ہو رہی تھی۔ ارم آنکھیں بند کر کے ایک بار پھر اس خواب سے لطف اندوز ہونے لگی۔ ویسے بھی اس کی دیرینہ خواہش تھی کہ ان کی فیملی کی لیڈیز کو بھی کوئی سود مند کام کرنا چاہیے۔ کتنی بار اس سے گھر والوں کو کنونس کرنے کی کوشش کی تھی، مگر ہر بار یہی جواب ملتا کہ تم لوگ نے سنبھال نہیں پاؤ گے اور ہمارے پاس اتنا وقت نہیں کہ کسی دوسرے مسئلے میں سر کپائے۔ ناچار وہ خاموش ہو جاتی تھیں، حالانکہ اسے یقین تھا کہ وہ یہ کام کر سکتی ہے۔ اپنے اور اپنی کزنز وغیرہ کے کپڑے وہ خود ڈیزائن کیا کرتی تھی، جو کہ واقعی قابل تعریف ہوتے تھے، اور اس کی فرینڈز سراہنے کے ساتھ ساتھ نقل بھی کیا کرتی تھیں۔ اپنی اس نامکمل اور ادھوری آرزو کی تکمیل خواب میں دیکھی تھی اس لیے اب تک اس پر کامیابی کا نشہ سا طاری تھا، جیسے یہ خواب نہ ہو، حقیقت ہو۔ او بے وقوفو، بس کرو، خدا کا واسطہ ہے، دونوں واپس
इसी दुनिया में आ जाओ जहाँ हकीकत में हमें 1000 पॉकेट मनी मिलता है। मोना ने दोनों के आगे हाथ जोड़कर बावाज बुलंद होश दिलाया और वो दोनों वाकई चौंक गईं। ओह, वो 15 दिन में ही उड़नछू हो जाते हैं। बाकी के 15 दिन कैसे गुजरते हैं हमें पता है। कभी उससे उधार मांगो, कभी उससे, और ये तीनों खवातीन यूं हो जाती हैं जैसे हमसे उनका कोई रिश्ता नहीं, कोई ताल्लुक नहीं। ऊपर से कफायत शारी पर लेक्चर देती हैं। बहस करने की आदत डालो। हर वक्त एक ही नसीहत, तंग आ गई हूँ मैं। आपके अहमद भाई का फोन आएगा तो कह दूंगी कि मुझे भी अलग पैसे भेजा करें। इरम तो गोया फट पड़ी थी। एक तो मोना ने उसे खाबिदा कैफियत से बाहर निकाल लिया था, दूसरे ये ख्वाब हकीकत का रूप नहीं धार सकता था, इसलिए वो झुंझला गई थी। यार, मेरी माता शरी को तो बस एक बात आती है कि अपनी फजूल खर्ची पर कंट्रोल करो। ये जो तुम हातिम ताई की बेटी बनी फिरती हो ना, और हर दूसरे बंदे को इतने महंगे गिफ्ट देती फिरती हो, तो अगले घर जाकर भी ये आदत नहीं बदलेगी। अच्छा खाना है, अच्छा पहनना है, अच्छा नजर आना है। अगले घर में हर बात पर रोक टोक होती है। अगले यही कहेंगे बेटियों को कुछ सिखाया तो है नहीं, अलबत्ता बिगाड़ जरूर दिया है। अगले घर में खुशी खुशी 2 वक्त की रोटी मिल जाए और मुस्तकिल ठिकाना बन जाए, यही गनीमत है। कसम से कभी कभी इन अगलों के बारे में सोचकर मेरा तो सर चकरा कर रह जाता है कि आखिर ये कौन सी दुनिया से आएंगे जिनमें एक भी अच्छाई नहीं होगी, जिनके मुतालिक सुन सुनकर दिल दहल जाता है, तो उनके साथ रह कर क्या हशर होगा। नादिया के चेहरे पर कुछ ऐसे अजियतनाक तासुरात थे जैसे वाकई उसकी कोई ससुराल हो और वो वहां जाने के तस्वुर से ही खौफजदा हो। अपनी रोनी शक्ल को ठीक करो, पूरी मजलूम बहू की तस्वीर लग रही हो। मोना के छेड़ने पर वो दोनों ही हंस दी। अल्लाह ना करे जो मैं मजलूम बहू बनूं, बकौल मेरी मामा के। मैं तो राज करूंगी, राज। नादिया शोक लहजे में बोली। पता है, मैंने अपने जहन में एक तस्वुराती खाका खींच रखा है। 2 कमरों का एक घर, खुला किचन, सीढ़ियों के नीचे बरामदे में बीमार ससुर की चारपाई, एक सास, जैसे दूसरों की तो बहुत सी होती है, 2 कवारी लड़ाका नंदे जो बकौल मेरी मामा के हर वक्त मेरे काम में मीन मेख और खामियां निकालेंगी। सुबह चाय के साथ, दोपहर में अगर मिल गई तो ठीक, वरना पानी के जग के साथ पेट का कुआं भरना पड़ेगा। और रात को पतली दाल या फिर चटनी के साथ 2 मोटी मोटी रोटियां, बरसात शुरू होने से पहले छत को लेप करना, गोबर की थापियां बनाना। उफ, बस करो, मेरा तो दिल खराब होने लगा है। अब ऐसे भी गए गुजरे नहीं हैं हम। अच्छा खासा बिजनेस है हमारा, एक नाम है, एक स्टैंडर्ड है। चूंकि इरम खुद अच्छी सोच की मालिक थी, इसीलिए उसे नादिया की मंजरकशी बुरी लगी। अब इस टॉपिक को यहीं खत्म कर दो तो बेहतर है। मोना के बेजारी से बोलने पर वो दोनों सुलग उठी। तुमने आज नाश्ते में क्या ठूंस दिया है जो इतनी जली बैठी हो? इरम ने आखिर पूछ ही दिया। मैं तो बस जल रही हूँ, तुम दोनों तो सुनकर कोयला हो जाओगी कि ताई अम्मी, मेरी मामा और छोटी चची जोरा खातून के साथ अंकल हमायूं के 10वीं पर जा चुकी हैं और दोपहर के खाने की तैयारी हमें सौंप गई हैं। मोना ने बड़े तहम्मुल से बताया। क्या? दोनों ही धाड़ी। क्या मुसीबत है, जोहरा को साथ लेकर जाने की क्या जरूरत थी? इरम मुंह बसूरते हुए बोली। इसका मतलब आज का दिन इस सारी पलटन की नजर हो जाएगा। इन बदतमीजों को संभालना भी एक चोटी सर करने के बराबर है। नादिया भी जुजबुज हुई। यार चलो, इन अफलातूनों के स्कूल से आने से पहले कुछ बना लेते हैं, वरना तो शिकायतों के दफ्तर खोल कर बैठ जाएंगे। नादिया के कहने पर वो तीनों जलती कोड़ती किचन की जानिब चलती। सलमान मलिक के 2 छोटे भाई इमरान मलिक और फैजान मलिक थे। उन्होंने अपने दोनों भाइयों को बाप की कमी महसूस न होने दी। एक शफीक बाप की तरह उनकी अच्छी तरबियत की और बाएहसन तरीके से उन्होंने अपनी जिम्मेदारियां निभाई थी। सब उनकी मिसाल दिया करते थे। उनकी माँ उनके सर का सेहरा देखने की मुंतजिर थी, लेकिन उनका हार्ट अटैक जानलेवा साबित हुआ और वो अपने खालिक हकीकी से जा मिली। मगर जाते जाते उखड़ी सांसों के दौरान सलमान मलिक से अपनी आखिरी ख्वाहिश का इजहार कर गईं कि मेरे बाद अपने दोनों भाइयों को खुद से कभी जुदा ना करना, चाहे कुछ भी हो जाए। तुम दरगुजर से काम लेना, वो छोटे हैं, तुम उनके निगहबान हो। जब सलमान मलिक ने रुंधे गले, कांपती आवाज और लरसते हाथों से माँ के नहीफ और नातवां हाथ को थाम कर वादा किया तो माँ ने सुकून से आंखें मूंद लीं। सलमान मलिक ने माँ से किए वादे को पूरी सच्चाई से निभाया। मलिक कंपनी के बजाय मलिक ब्रदर्स के नाम से इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट का बिजनेस शुरू कर दिया। सलमान मलिक के 3 बच्चे थे, अहमर, इरम और कोमल। इमरान और फैजान की तालीम मुकम्मल होने के बाद सलमान मलिक ने उनकी शादियां कर दी। इमरान की 4 बेटियां नादिया, मोना, सदफ और सोफिया, और सबसे छोटा बेटा अहमद था, जबकि फैजान के 3 बच्चे थे, शफक, जाजिब और शिजा। जब इमरान और फैजान के बच्चे कुछ बड़े हुए तो सलमान मलिक ने साथ वाले प्लॉट पर बिल्कुल अपने विला जैसा विला बनवा दिया, ताकि दोनों छोटे भाइयों को जगह की तंगी का एहसास ना हो और घर के फर्क के मुतलिक भी कोई शिकायत ना रहे। हालांकि ऐसा कभी हुआ नहीं था कि दोनों छोटे भाई किसी किस्म का कोई गिला शिकवा करते या कोई बात दिल में रखते। अव्वल दिन से वो देखते आए थे
کہ بڑے بھائی اصول پسند اور انصاف کرنے والے ہیں۔ کاروباری منافع میں تینوں کو یکساں حصہ ملتا تھا، اگرچہ دونوں بھائی عاجزی اور انکساری کا اظہار کرتے ہوئے کہتے آپ زیادہ حصہ لیا کریں، آپ نے یہ بزنس اسٹیبلش کیا ہے، ہم آج جو بھی ہیں آپ کے دم سے ہیں۔ دونوں زبان سے ہی نہیں دل سے بھی اقرار اور تسلیم کرتے تھے، اور سلمان ملک کا خون ڈھیروں بھر جاتا، اور وہ اپنے رب کا شکر ادا کرنے کے ساتھ ساتھ دونوں بھائیوں سے فقط اتنا کہتے تم لوگوں کو نہیں معلوم میں زیادہ ہی لیتا ہوں، ہاں وہ روپے کی شکل میں نہیں ہوتا مگر تم لوگوں کی محبت کی صورت ملتا ہے، یاد رکھنا میں اپنے اس نفع میں کبھی کمی برداشت نہیں کر پاؤں گا۔ ایک گہرا سایہ سلمان ملک کے چہرے پر چھا جاتا تو دونوں بھائی جو خود بچوں کے باپ بن چکے تھے بچوں کی طرح ان کے وسیع سینے سے جا لگتے، اور سلمان ملک کے جسم کے ساتھ ساتھ روح میں بھی سکون سرایت کر جاتا۔ گھر پر بھی تمام بچوں کو ایک جیسی پاکٹ منی ملتی تھی، عید وغیرہ کے موقع پر سب کو شاپنگ کے لیے روپے ملتے، عیدی میں بھی یہ فرق نہ رکھا جاتا۔ پھر بھلا کیوں کسی بات پر بحث یا تکرار ہوتی یا کوئی تنازع کھڑا ہوتا؟ آج کے دور میں جہاں خون سفید ہو رہا ہے، خلوص ناپید اور محبت اور لگاوٹ نام کی رہ گئی ہے، وہاں یہ گھر اور اس کی افراد محبت اور اظہار کی جیتی جاگتی تصویر کی مانند تھے۔ بچوں سے صبح سے موسم گھٹن زدہ ہو رہا تھا، جس کی وجہ سے عجیب بے چینی اور گھبراہٹ ہو رہی تھی، اور ان تینوں کو لگ رہا تھا یہ گندا موسم ان کو سانس لینے کے قابل بھی نہیں چھوڑے گا۔ مگر دوپہر کے بعد ہی آسمان نے اپنا رنگ بدل لیا تھا، گہری سرمئی بدلیوں نے سورج کو چھپا دیا تھا، ٹھنڈی ہوا شوہر شریر ہو گئی تھی، اور ان کے مرجھائے چہرے پھولوں کی مانند کھل اٹھے تھے۔ بیزار طبیعت ایک دم شگفتگی میں بدل گئی، تینوں لان میں بیٹھی چہک رہی تھیں، ہر دوسرے آتے دن نے ان کے جوش و ولولہ کو سرد کر دیا تھا، اور اب وہ اس خط کو اور 5000 کو تقریباً فراموش کر چکی تھیں۔ تم لوگ یہاں بیٹھی ہوئی ہو اور میں اوپر ڈھونڈ رہی تھی، موسم کتنا اچھا اور خوشگوار ہو گیا ہے، ذرا بچوں کو پارک لے جاؤ۔ چھوٹی چچی لان میں پڑی کرسی پر بیٹھتے بولی، باقی بچے بھی اب وہیں کھیل رہے تھے، البتہ صدف، شفق، کومل اور صوفیہ ان کے قریب بیٹھ گئیں، مگر وہ تینوں یوں ہی بیٹھی رہیں جیسے سنا ہی نہ ہو۔ مہینے کا آخر تھا اور حسب معمول وہ پاکٹ منی اڑا چکی تھیں۔ کل سے والز والے کی میوزک ان کے دل کی دھڑکن کا گراف اوپر نیچے گرا رہی تھی۔ میں نے تم لوگوں سے کہا ہے کہ بچوں کو کالونی کے پارک میں لے جاؤ، ضد کر رہے ہیں۔ چھوٹی چچی نے سمجھا شاید انہوں نے اپنی باتوں میں ان کی آواز نہیں سنی، اس لیے دوبارہ بولی، مگر ادھر سے کوئی ریسپانس نہیں تھا، بلکہ انہوں نے دیکھنا تک گوارا نہ کیا۔ چھوٹی چچی کے ماتھے پر ہلکی ہلکی تیوریاں پڑیں، چہرہ لال ہوا، پھر سپاٹ آواز میں اپنی بات کو دہرایا، زیادہ نخرے دکھانے کی ضرورت نہیں، جاؤ بچوں کو لے جاؤ۔ یہ آواز منجلی چچی کی تھی، جو انہیں دیکھ کر وہیں آ گئی تھی۔ کیا کہہ رہی ہیں؟ کس کو کہہ رہی ہیں اور کیوں کہہ رہی ہیں؟ مونا نے سوالوں کی بوچھاڑ کی۔ دماغ خراب ہو گیا ہے تم لوگوں کا، تم تینوں سے کہہ رہی ہیں کہ بچوں کو پارک لے جاؤ، منجلی چچی نے کہا۔ کیوں؟ ہم کیوں لے کر جائیں؟ نوکر سمجھ رکھا ہے ہمیں، یا آیا جو آپ کی اس فوج کو گھمانے لے جائیں؟ ارم نے بھویں سکیڑ کر وجہ جاننی چاہیے۔ خدا نہ خواستہ نوکر کیوں ہونے لگی؟ تم تو باجیاں ہو ان لوگوں کی، اور پھر سارے بچے تم لوگوں کے ساتھ ہی جانے کو مچلتے اور اصرار کرتے ہیں۔ میری بہت اچھی بیٹیاں ہیں، چلو شاباش لے جاؤ اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کو، منجلی چچی نے پیار سے پچکارا۔ اچھا اب ہم باجیاں اور بیٹیاں ہو گئیں، اور کل کیا تھیں؟ توبہ، ایک 50 روپے مانگے تھے، یوں آنکھیں نکال کر گھورا جیسے مجھے پہلی دفعہ دیکھ رہی ہوں، یا میں کوئی راہ چلتی راہگیر ہوں۔ تب آپ بھول گئی تھیں اپنے اور ہمارے رشتے کو۔ ارم نے اپنے دل کا ابال نکالا۔ یار ارم، آج کل ہوا بدلی اور مطلب پرستی کی چل رہی ہے۔ یہ اپنی چھوٹی چچی بھی کچھ کم نہیں، 50 روپے پر 500 کی بچت اور کفایشواری پر مفت مشورے دیتی ہیں۔ ویسے چھوٹی چچی، آپ اپنے مفید مشورے حکومت کو ارسال کر دیجیے۔ آئی ایم 100% شیور کہ ان پر عمل کر کے وہ بآسانی IMF کا قرضہ چکانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ نادیہ نے بھی اپنے دل کی بھڑاس نکالی۔ اوہو، میری بیٹیوں کا اس لیے موڈ آف ہے، دیکھو بھئی، بڑی باجی نے ہمیں سختی سے منع کیا ہوا ہے کہ تم لوگوں کو ایک پائی بھی نہ دی جائے۔ تم لوگ بھی تو اپنی عادت نہیں بدلتی، کوشش کیا کرو کہ انہی پیسوں میں گزارا ہو جائے، کل کو تم لوگوں نے دوسرے گھر جانا ہے، اگلے تم لوگوں کو کا یہ شاہی خرچ اور انداز کہاں برداشت کریں گے؟ منجلی چچی نے 1000 بار کی نصیحت کو ایک بار پھر دہرانا مناسب سمجھا۔ یار یہ اگلے تو ہمیں اگلے جہاں سدھار کر ہی دم لیں گے۔ ارم نے ضد ہو کر اوپر کی طرف اشارہ کر کے کہا، اللہ نہ کرے، فضول نہ بولا کرو، پھر دیر ہو جائے گی، جاؤ بچوں کو لے جاؤ۔ چھوٹی چچی پیار سے بولی۔ ایسے تو جانے سے رہے، آنے جانے کا خرچہ، جھولے وغیرہ کا کرایہ، ان بدتمیزوں کو سنبھالنے کی فیس لگے گی۔ ارم نے فوراً موقع کا فائدہ اٹھایا۔ ندیدیوں لے لینا، پر ہمارے بچوں کو بدتمیز تو مت کہو، چھوٹی چچی نے اپنے لگتے جگر جازب کو چومتے ہوئے کہا۔
छोटी चची, हमने तो सिर्फ बदतमीज कहने पर इक्तफा किया है ना। जहाँ ये चारों इकट्ठे जाते हैं वहां से तमीज दुम दबा कर भाग जाती है, और बदतमीजी तो शर्म से पानी पानी हो जाती है। बेचारी को मुंह छुपाने के लिए कोई कोना खुदरा नहीं मिलता। मोना ने छोटों की कारस्तानियां गिनवाना शुरू कर दी। अल्लाह ताला ने इसीलिए हमें ये दो छोटे कजन्स दिए हैं। अगर ये बड़े होते तो ईमान से रोज कॉलोनी वालों की शिकायतें मौसूल होती कि हमारा शीशा टूट गया, हमारा बल्ब चिकना चूर हो गया, टायर की हवा निकल गई, हमारी इस लड़की को ताड़ा तो उसको छेड़ा। नादिया ने भी मौका गंवाना मुनासिब न समझा। खैर, अब हमारे बच्चे इतने भी बिगड़े हुए नहीं हैं, दूसरों से अच्छे हैं। मंजली चची ममता भरी नजरों से अपने लगते जिगर अहमद को देखते हुए बोली, जी बजा फरमाया आपने, इतने नहीं बल्कि बहुत ज्यादा बिगड़े हुए हैं। ये जो आप दोनों के इकलौते पीस हैं ना, पूरे के पूरे बदतमीज और बदइखलाक हैं। क्लास में इनका राज और रोब है, मोहल्ले और पार्क में दहशतगर्द के नाम से मशहूर हैं। इन दोनों का बैल मुझे मार वाला हिसाब है, हर एक से जानबूझकर पंगे लेते हैं। अगर 2 दिन बगैर लड़ाई झगड़े के गुजर जाएं तो तीसरे दिन बिला वजह अपनी राह चलते बच्चे से लड़ना शुरू हो जाएंगे। ओए, इधर से क्यों गुजर रहे हो? ये तो हमारे घर की सड़क है, मैंने खुद कल टेरेस पर से देखा था। इरम आज हाथ धोकर उनके पीछे पड़ गई थी। हो जाएंगे खुद ही ठीक, छोटी चची लापरवाही से बोली। इरम बाजी प्लीज ले चलो ना पार्क। कोमल इस सारी बहस से तंग आकर बोली, बाजी प्लीज प्लीज। सूफिया और शफक एक साथ बोली। इस वक्त कैसी मासूम शक्लें बनाई हुई हैं, वहां पार्क में किसी बात का असर नहीं होता, खासकर ये तीनों ऐसी बन जाती हैं जैसे बहरी हों। इरम ने कोमल, सूफिया और शफक की तरफ मुश्तरका इशारा किया। ओके, प्रॉमिस सब कुछ नहीं करेंगे, जो आप कहेंगे वही करेंगे, कोमल मस्का लगाते हुए बोली। बाजी, इनकी बदतमीजियों की सजा हमको क्यों दे रही हैं? चलिए ना प्लीज, शफक अपनी पोजीशन क्लियर करते हुए बोली। आपका शुमार भी इन्हीं में होता है, बल्कि एक तरह से तुम दोनों को इनका लीडर कहा जाए तो गलत ना होगा। मोना ने शफक की खुशफहमी दूर करते हुए कहा, ये लो पकड़ो रुपए और बच्चों को लेकर जाओ, वरना तुम लोग यहीं सारा वक्त गुजार दोगे, शाम से पहले पहले वापस आ जाना। मंजली चची ने एक तरह से अपनी जान छुड़ाई। खैर, हम तो वापस आ ही जाएंगे, आपके इन नमूनों की गारंटी हम नहीं देते। पिछली बार भी आपके ये 2 नमूने पार्क की हरी हरी और ताज़ा घास देखकर खाने को चल पड़े थे, अब की बार भी इनका यही इरादा है तो अभी पूछ ले। मोना ने शरारतन छोटी चची को छेड़ा। सुधर जाओ तुम, छोटी चची धमकियां मेज लहजे में बोली। इरम पर हैरतों के पहाड़ टूट पड़े थे, क्योंकि उसे दोबारा कॉल किया गया था इस ताकीद के साथ कि अगले महीने की फर्स्ट को सुबह 8 बजे ऑफिस में होना चाहिए। इस खत ने एक बार फिर गर्मजोशी भर दी थी। शौक और जोश का जज्बा ठाठे मारने लगा था। 5,000 की घंटियां इर्द गिर्द बजने लगी थी। इरम के सर पर एक ही धुन सवार थी, इस ऑफिस में एक बार जरूर जाना चाहिए, आखिर देखें तो सही कि वो क्या कहते हैं, क्या चाहते हैं। जबकि चिड़िया जैसे दिल की मालिक नादिया उसको बराबर मना कर रही थी, जबकि मोना भी इरम की हामी थी कि वो हमें खा थोड़ा ही जाएंगे, पता तो चले कि वो इतना रुपया लुटाने पर क्यों मिसर हैं। सो इतफाक के उस रात अहमर भाई का दुबई से फोन आ गया और इरम ने अपनी ख्वाहिश का इजहार कर दिया कि वो ये जॉब हासिल करना चाहती है। अहमर भाई ने एड्रेस लिखवा लिया कि मैं पहले पता कराऊंगा, फिर दोबारा फ़ोन पर बताऊंगा। अब वो उनके फ़ोन का शिद्दत से इंतज़ार कर रही थी। इरम, रात के खाने के लिए चावल बना लो, शामी कबाब फ्राई कर लेना और ज़रा ढंग से करना, सब ने खाने हैं। अम्मी ने इरम को ताकीद की, क्योंकि रात का खाना सब इकट्ठा ही खाते थे। ये जोहरा बीबी कहाँ है? इरम किचन का नाम सुनकर ही बेदक गई। क्यों, अगले घर भी तुम जोहरा को साथ लेकर जाओगी कि वो सबके लिए खाना बनाए? अम्मी एकदम ही गुस्से में आ गई। लगता तो ऐसे ही है कि मेरे जाने पर ही अपनी भूख हड़ताल खत्म करेंगे, इरम ने आहिस्तगी से मोना से कहा। तो दोनों हंसी हुई किचन की तरफ चल दी। बाजी, इस प्रपोजल का क्या बना जो इरम के लिए आया था? मंजली चची ने धीमी आवाज में पूछा। सब कुछ ही अच्छा है, तुम्हारे भाई मुकम्मल तसल्ली और छानबीन कर लेने के बाद ही कोई फैसला करना चाहते हैं। जल्दबाजी वैसे भी ठीक नहीं सी, मकसद के तहत दुबई जा रहे हैं हम दोनों। अहमद की तरफ से भी दिल बहुत उदास है, बहू और पोते से भी मिल लेंगे, वहां से फिर उम्रा करके वापस अहमद के पास जाएंगे। इरम की अम्मी ने तफसीलन जवाब दिया। बहुत ही नेक इरादा है आपका, अल्लाह कबूल फरमाए। मंजली और छोटी चची बैक वक्त दुआ गो ही। सलमान मलिक अपनी अहलिया के साथ दुबई फ्लाई कर गए। इरम और कोमल के वारे न्यारे हो गए कि अब दिन रात एक ही जगह डेरा जमा हुआ था। सलमान मलिक ने चूंकि जद्दा में भी ऑफिस खोल रखा था, वहां से कुछ गड़बड़ की खबरें आ रही थी। वहां का मैनेजर बेईमानी और हेरा फेरी कर रहा था, इसलिए वहां के हालात का जायजा लेने के लिए मंजले चचा इमरान को भी इमरजेंसी में सऊदीया जाना पड़ा। अहमद भाई का फोन आया और उन्होंने बड़े प्यार से जॉब करने की इजाजत दे दी। वो जो जहनी तौर पर तैयार बैठी थी कि तवील बहस होगी फिर भी इकरार ना होगा। अब मारे खुशी की उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि क्या करें।
پھر جب اجازت ملنے پر یقین ہو گیا تو کچھ گھبرانے لگی، پھر یہ سوچ کر دل کو تسلی دی کہ جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ مومن جاہ فنڈ کولیکشن کے چیف انچارج عادل چیمہ کے آفس سے نکلتے ہوئے ٹھٹک کر رک گئے۔ ہاتھ دروازے کے ہینڈل پر جم کر رہ گیا، پلکیں جھپکنے کو تیار نہ تھی اور آنکھیں اس خوبصورت چہرے سے ہٹنے کو روادار نہ تھی۔ وہ جو کوئی بھی تھی عام نہیں تھی، اس کا ہر اٹھتا قدم اس کے اعتماد کو ظاہر کر رہا تھا۔ پورے اعتماد چہرے کے ساتھ میانہ روی اور سبک رفتاری سے چلتے ہوئے اپنی ساتھی لڑکی سے محو گفتگو تھی۔ سفید کرنکل سوٹ کے دامن اور بازوؤں پر ملٹی کلر کے دھاگے کی کڑھائی تھی۔ سفید ہی کڑھائی کیا ہوا دوپٹہ کندھے پر لٹک رہا تھا، جس کا پلو بے نیازی سے زمین کو چھو رہا تھا۔ ملٹی کلر کی شلوار اور خوبصورت نازک چپل میں اس کا سر و قد نمایاں ہو رہا تھا۔ مومن جاہ کو نہ جانے کیوں اس وقت اپنی امی کی بات یاد آ گئی۔ ارے مومن، تیرے لیے تو اسپیشل آرڈر دے کر لڑکی بنوانی پڑے گی، جو تیرے قد کے برابر نہیں تو کندھے تک تو ضرور پہنچ جائے۔ اب ایسی بھی بات نہیں تھی کہ مومن جہاں ہر لڑکی کو ایسے ہی گھورتے تھے یا اتنا ہی گہرائی سے ہر دوسری لڑکی کا جائزہ لیتے تھے۔ وہ تو اس میں ہی کوئی ایسی خاص بات تھی کہ وہ ایک دم اسے دیکھنے پر مجبور ہو گئے تھے، یا پھر اس سر و قامت نے مومن جاہ کی توجہ کھینچ لی تھی۔ بہرحال کچھ بھی تھا، وہ لڑکی سراہے جانے کے قابل تھی۔ آفس کے دوسرے افراد کو آتے دیکھ کر مومن نے اپنے ذہن سے اس لڑکی اور اس کے متعلق آنے والے خیالات اور سوچ کو جھٹک کر خود کو تنبیہ کی اور اپنے آفس کی طرف قدم بڑھا دیے۔ سر، آپ سے ملنے کوئی آیا ہے، مس سمن نے انٹرکام پر اطلاع دی۔ ٹھیک ہے، بھیج دو۔ مومن اجازت دے کر انتظار کرنے لگا۔ کین وی کم ان سر؟ دونوں لہجہ بھر کے کو ٹھٹکیں۔ سفید کپڑوں میں ملبوس لڑکی براہ راست مومن کو آنکھوں ہی آنکھوں میں بھسم کر رہی تھی، جیسے اس کی امید کے خلاف کوئی کام ہو گیا ہو، یا پھر وہ مومن کو اس کرسی کے قابل نہیں سمجھ رہی تھی جس پر وہ براجمان تھا، جبکہ دوسری لڑکی تیز نگاہوں سے مومن کے آفس کا طائرانہ جائزہ لے رہی تھی کہ کہیں غلط جگہ اور غلط لوگوں کے ہتھے تو نہیں چڑھ گئیں۔ اور جب اس کے چہرے کے زاویے اور چھٹی حس نے آل کلیئر کا سگنل دیا تو دونوں باوقار چلتی آگے بڑھیں۔ اس سے پہلے کہ مومن میزبانی کے فرائض نبھاتے ہوئے انہیں تشریف رکھنے کو کہتا، وہ دونوں حق سمجھتے ہوئے احسان جتانے کے انداز میں بیٹھ چکی تھیں۔ مومن کا دماغ تیزی سے کام کر رہا تھا اور پھر کچھ یاد آنے پر اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ رنگ گئی۔ آپ مس نور جہاں ہیں؟ اب کہ مومن نے انہیں سرپرائز دیا، کیونکہ اسے ڈائریکٹ سفید کپڑوں میں ملبوس لڑکی کو دیکھتے ہوئے کہا تھا، اور اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ ان کا تعارف نہیں کروائیں گی آپ؟ مومن نے تیکھے نقوش کے مالک ساتھی لڑکی کی طرف اشارہ کیا۔ یہ میری کزن مس ستارہ ہیں، وہ جو اقبال نے کہا ہے نا کہ محبت مجھے ان نوجوانوں سے ہے ستاروں پہ جو ڈالتے ہیں کمند۔ یہ ان ستاروں میں سے ایک ستارہ ہیں۔ ارم نے پہلے سے تیار کیا ہوا جواب شوخ مسکراہٹ سے دیا۔ پھر تو یقیناً اب تک کمند پڑ چکی ہوگی، مومن نے بھی محظوظ ہوتے ہوئے کہا۔ اصل میں ہم جہاں رہتے ہیں وہاں معرکہ آرائیاں اور ہنگامے ہمہ وقت جاری رہتے ہیں، جس کی بدولت وہ ایریا ممنوعہ علاقہ کہلانے لگا ہے۔ تو ظاہر ہے اس علاقے کے حصے کا آسمان بھی لرزتا رہتا ہے، اس لیے کسی کی ابھی تک ہمت نہیں ہوئی، بلکہ کسی نے جرت بھی نہیں کی مند ڈالنے کی۔ نہایت دھیمی آواز میں جواب دیا۔ نائس میٹنگ یو مس ستارہ، ویل لیٹ می انٹروڈیوس مائی سیلف، آئی ایم اونر اینڈ ایڈمنسٹریٹر آف دس سوسائٹی اینڈ آئی ہیو اپوائنٹڈ یو۔ مومن جہاں کا بھرپور مردانہ لہجہ شائستگی لیے کمرے میں گونج رہا تھا، اور وہ دونوں آواز کی خوبصورتی اور دلکشی میں کھوئی ہوئی تھی۔ تو مس نور، آج تو آپ لیٹ آئی ہیں اور آپ کے ساتھ گیسٹ بھی ہیں، تو آج آپ ہماری گیسٹ ہیں۔ میں اور میرا اسٹاف آپ کو ویلکم کرتے ہیں۔ آئی ہوپ یو ول انجوائے ورکنگ ہیئر۔ مومن جہاں ایک دم ہی باس کے روپ میں بولنے لگے تھے، مگر آپ نے یہ تو بتایا نہیں کہ میں کس پوسٹ پر آئی ہوں اور مجھے کرنا کیا ہوگا۔ آپ کے چہرے پر کچھ الجھنیں نمایاں تھیں۔ ارم اندر ہی اندر اس گریسفل پرسنالٹی والے بندے کو گالیاں دے رہی تھی۔ ڈونٹ وری، تمام ڈیٹیلز آپ کو کل مل جائیں گی۔ مومن نے ارم کو تسلی بخش جواب دیا، پھر مس سمن کو اپنے آفس میں بلایا۔ مس سمن، ہمارے ممبرز میں ایک اور کا اضافہ ہوا ہے، یہ مس نور جہاں ہیں۔ میں کل خود ان کو باقی اسٹاف ممبرز سے متعارف کرواؤں گا۔ فی الحال آپ ان کی میزبان ہیں، کچھ کھاتے تواضع کیجیے اور میرے آفس سے اٹیچ اس روم کو ان کے لیے سیٹ کر دیجیے گا، کل تک یہ کام ہو جانا چاہیے۔ مومن خالص بزنس ٹون میں بول رہا تھا۔ مس سمن نے مسکرا کر ویلکم کہا۔ اوکے مس نور، انشاءاللہ کل آپ سے ملاقات ہوگی، مجھے اس وقت ضروری میٹنگ اٹینڈ کرنی ہے، پلیز ایکسکیوز می۔ اور اس کے ساتھ ہی وہ کھڑا ہو گیا، اور ارم جہانیوں کو لگا جیسے وہ پورے کمرے میں چھا گیا ہو، نیلے آسمان کی طرح یا پھر ناقابل تسخیر پہاڑ کی مانند جس کو سر کرنا انتہائی کٹھن اور دشوار ہو۔ اور جب وہ باہر نکل گیا
تو کمرہ یکسر حال ہی ہو گیا، ہر چیز بے معنی اور بے مقصد نظر آنے لگی، گویا اس شخص کی موجودگی سے یہ چیزیں بامعنی اور جاندار تھیں۔ کیا ہوا؟ سرخوتی ناک کو رومال سے رگڑ کر مونا نے پہلا سوال یہی کیا۔ فلو کے باعث وہ ان کے ساتھ نہ جا سکی تھی۔ کچھ بھی نہیں ہوا۔ جو کچھ سوچا تھا سب دھرا رہ گیا، نہ کوئی سوال کیا، نہ کوئی فارم پر کروایا، نہ حلف نامہ اٹھایا، اور نہ ہی میری پوسٹ کے متعلق بتایا، بس ارشاد کیا کہ صبح 9 بجے آ جائے گا۔ ارم نے صوفے پر گرتے ہوئے بیزاری سے جواب دیا، اور تو اور سیلری تک کا پوائنٹ گول کر کے موصوف، ویسے کافی ٹھیک ٹھاک بندہ ہے۔ نادیہ کا انداز ستائشی تھا۔ اچھا، کس سے ملتا جلتا ہے بتاؤ مجھے؟ ہائے فلو کو بھی ابھی ہی ہونا تھا۔ مونا کا لہجہ پرملال تھا، ساتھ نہ جانے کا افسوس چہرے سے عیاں تھا۔ وہ کسی سے ملتا ولتا نہیں، اللہ ایک ہی پیس بنا کر تھک گیا ہوگا، اس لیے ڈھونڈنے سے بھی ویسا نہیں ملے گا۔ نادیہ ایک جذب سے بولی، ارادے تو نیک ہیں تمہارے، خبردار جو تم اب میرے ساتھ گئیں، کیا پتا واپس آنے سے ہی انکار کر دو۔ ارم کی بات پر دونوں کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ آفس میں آج اس کا تیسرا دن تھا۔ 2 دن انتہائی بور گزرے تھے۔ تعارف کا مرحلہ طے ہوا، پھر ایک ایک کمرے میں اسے لے جایا گیا جیسے کوئی مہمان خصوصی ہو۔ اب وہ بیٹھی پچھتا رہی تھی کہ کیوں منہ اٹھائے چلی آئی۔ یا تو وہ بندہ مجھے مینیپولیٹ کر رہا ہے یا پھر کسی کام کے کرنے کے قابل نہیں سمجھتا۔ کیا میں شکل سے اتنی نااہل نظر آتی ہوں؟ مومن کل پورا دن آفس نظر نہیں آیا تھا، ورنہ وہ کل ہی 2 ٹوک بات کرنے کا ارادہ کر چکی تھی۔ اب بھی اس کے اندر غصے کی تیز لہریں اٹھ رہی تھیں، جنہیں کنٹرول کرنے کے لیے وہ بڑی بے دردی سے سفید کاغذ کو سیاہ کر رہی تھی۔ غصے کے سبب پینسل کی نوک بار بار ٹوٹ رہی تھی۔ مس نور، مومن اپنے اور اس کے آفس کی مشترکہ سلائیڈنگ گلاس والز ہٹاتے ہوئے مسلسل سے پکار رہا تھا، مگر وہ سر جھکائے اپنے کام میں مگن تھی۔ مس نور، مومن قدرے بلند آواز میں مخاطب تھا۔ کون؟ گھمبیر آواز پر چونکنا فطری عمل تھا، اس لیے اسے سر اٹھا کر سوالیہ انداز میں مومن کو دیکھا، جیسے پوچھ رہی ہو کہ یہ نور کون ہے۔ ایک پل کو وہ نروس ہو گئی، مگر دوسرے ہی پل اس نے خود پر کنٹرول کر لیا، یاد آنے پر کہ وہ خود مس نور ہے اور اس وقت وہ اپنے گھر نہیں بلکہ آفس میں بیٹھی ہے اور سامنے کھڑا بندہ اس کا باس ہے، تو وہ خود کو اپنی اس لاپرواہی پر کوسنے لگی۔ مگر مومن جہاں جیسا ذہین و فتین آدمی سیکنڈ کے 10ویں حصے میں ہی جان گیا کہ یہ اس کا ریئل نیم نہیں ہے، ورنہ وہ اس طرح وہ سٹ پٹاتی نہیں۔ اتنے دماغ سے کون سا کام ہو رہا ہے؟ مومن نے جان بوجھ کر آنکھیں اس کاغذ پر مرکوز کی اور اس نے فوراً اپنی نازک و سفید انگلیوں سے اس کاغذ کو مروڑ کر ڈسٹ بن میں ڈال دیا۔ جسٹ پاسنگ دا ٹائم، نتھنگ ایلس۔ وہ بوکھلائی سی بول رہی تھی۔ کچھ دنوں میں آپ کے پاس اتنا کام ہوگا کہ وقت کم ہونے کی آپ شکایت کریں گی۔ یہ کچھ آفیشیل لیٹرز کی ہیڈ لائنز ہیں، آپ ان کو دیکھ کر میرے پاس لائیں۔ مومن نے اس کی میز پر چند کاغذات رکھتے ہوئے کہا، آفیشیل لیٹرز؟ متحیر آواز میں لفظ دہرایا۔ اس کے تو ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے تھے، پھر بھی وہ ہمت کر کے بولی، مگر میں نے تو کبھی آفیشیل لیٹرز نہیں لکھے اور نہ ہی مجھے آتے ہیں۔ چہرے پر بے چارگی و حیرانی کا عنصر نمایاں تھا، مگر اس کی صاف گوئی مومن کو پسند آئی۔ تو پھر آپ کیا کر سکتی ہیں؟ سوال خاصا چپتا ہوا تھا اور مومن پوچھ بھی پوری سنجیدگی سے رہا تھا۔ تو آپ کو مجھ سے پوچھنا چاہیے تھا، اور پھر مجھے ملازمت پر رکھنے سے پہلے آپ کو سوچنا چاہیے تھا کہ کس پوسٹ پر بلا رہے ہیں۔ برجستہ جواب ذہانت سے بھرپور تھا۔ مومن نے چونک کر اس کے پر اعتماد چہرے کو دیکھا، پھر آہستگی سے گویا ہوا، ویل سیڈ، یہی سوچ کر میں یہ لیٹرز آپ کے پاس لایا تھا کیونکہ مجھے یقین ہے آپ لکھ سکتی ہیں۔ آپ میرے آفس میں آئیے، چند لیٹرز میں ڈکٹیٹ کروا دیتا ہوں، باقی کے آپ خود لکھ لیں گی۔ ساتھ ہی وہ جانے کے لیے مڑا۔ اس کا مطلب ہے کہ میں آپ کی پرسنل سیکرٹری ہوں؟ آواز بھجی ہوئی تھی، اس لیے مومن کو مجبوراً پلٹنا پڑا۔ وہاں چہرے پر بھی مایوسی پھیل چکی تھی، غالباً یہ پوسٹ پسند نہیں آئی تھی۔ مومن کے دل کو تسکین پہنچی اور خوشگوار لہجہ میں بولا، نہیں، بالکل نہیں، اصل میں مس سمن لیو پر ہے، ورنہ وہی یہ سارے کام کرتی ہیں۔ آئیے آپ۔ وہ اپنے آفس میں جا چکا تھا، اس لیے ارم بھی نہ چاہتے ہوئے پیچھے چل پڑی۔ تیسرے بور اور خشک لیٹر پر ہی اس کے چہرے کے رنگ و زاویے بدلنے شروع ہو گئے، تو مومن نے اس کو ایک فہرست دیتے ہوئے کہا، یہ لیٹرز آپ کل تک مکمل کر لیجیے گا۔ تمام لیٹرز اس طرح کے لکھنے ہیں، آپ کو پریشانی نہیں ہوگی۔ یو مے گو ناؤ۔ مومن کے اتنا کہنے پر وہ آگ بگولا ہو گئی۔ اس طرح حکم دینے کا کیا مطلب ہے؟ ایک تو میں آپ کی پرسنل سیکرٹری کا کام مفت میں کر رہی ہوں، اور اوپر سے آپ… اوکے، کول ڈاؤن، میں واقعی بھول گیا تھا، سوری۔ آپ نے میری سیکرٹری کی عدم موجودگی میں میری مدد کی، آپ کا بہت بہت شکریہ مس نور۔ یہ ٹھیک ہے، مومن دلکش مسکراہٹ کے ساتھ بولا، اور وہ بنا کچھ کہے آفس سے نکل گئی، جبکہ مومن اب بھی اس سرپری لڑکی کے متعلق سوچ رہا تھا کہ عجیب طبیعت کی مالک ہے، جاب بھی کرنا چاہتی ہے اور کسی کتابیں ہونا بھی گوارا نہیں۔
पर्सनल सेक्रेटरी के लफ्ज़ पर कैसी दिल गिरफ्तार नज़र आ रही थी, गोया किसी का हुक्मिया अंदाज़ बर्दाश्त नहीं कर सकती और ना ही किसी के अंडर काम करने की ख्वाहिश है। लगता है काफ़ी नाज़ो नखरे से परवरिश हुई है मोहतरमा की, हालाँकि पूरे एतमाद और इंटेलिजेंट है। काफ़ी काम लिया जा सकता है इससे, कुछ दिनों में फ़ैसला हो जाएगा कि इसकी काबिलियत को कहाँ यूटिलाइज़ किया जा सकता है। अम्मी और डैडी का फ़ोन कुछ देर कबल ही मुनक़ता हुआ था और अब वो कोमल को अपने साथ बिठाए खुशगपियों में मसरूफ़ थी। लिविंग रूम में सभी इकट्ठे थे, इसलिए काफ़ी तगदो के बाद अपनी बात दूसरे तक पहुँचाई जा रही थी। यूँ लग रहा है जैसे कोई पेंडू बाराती आए हैं। इरम ने छोटी चची को अपनी अपनी तरफ आते देखकर कज़न फ़िक्रा कसा। दूल्हा भी तो पक्का पेंडू है। मोना ने टुकड़ा लगाया और गर्दन मोड़कर नज़र जाज़ी पर जमा दी, जो सिल्वर ज़दा शलवार कमीज़ में गला फाड़कर बोल रहा था। जी भर के बातें कर लो, अभी तुम्हारे पास तुम्हारा वक्त है, जल्द ही तुम लोग भी इन जंजीरों में जकड़ी जाओगी, फिर पूछूंगी। फ्रैंकनेस की वजह से उनके दरमियान फिक्राबाजी चलती रहती थी। फिलहाल तो आपकी ये हसरत पूरी होती नजर नहीं आती, क्योंकि दूर दूर तक कोई नामो निशान मौजूद नहीं। मोना ने हिसाब बा किया। हाँ, अब तक तो कोई कोई नामो निशान नजर नहीं आ रहा, मगर परसों पूरे का पूरा एक अदद साला मौजूद नजर आएगा। मंजली चची ने मजे लेते हुए कहा, कौन आ रहा है परसों, क्यों आ रहा है, किस लिए आ रहा है? अब वो तीनों मारे तजस्सुस के सवाल पर सवाल किए जा रही थी। मंजली चची उनकी बेचैनी और उलझन से लुत्फानंदोज हो रही थी। कोमल ने अपने अपने ग्रुप में ये जाकर ये खबर नशर कर दी और आनन फानन जंगल की आग की तरह ये खबर पूरे घर में फैल गई कि परसों कोई मेहमान आ रहा है। अब तो चची को जान छुड़ाना मुश्किल हो गया, कोई बहाना सुझाई ना दे रहा था कि कैसे इन शैतान की खालाओं को राम किया जाए। इसी वक्त बड़ी चची आ गई। क्या हंगामा मचा रखा है तुम लोग? तुम लोगों ने कान खोल कर सुन लो तुम सब। परसों बड़े भाई साहब के दोस्त का बेटा अमेरिका से यहाँ आ रहा है, कुछ दिन रहेगा, तुम लोग जरा तमीज से रहना। बड़ी चची का लहजा वार्निंग लिए हुए था। अमेरिका से छूट कर आ रहा है। वैसे मुझे अमरीकी लंगूर देखने का बहुत शौक था। सदफ की दिलचस्प बात पर मंजली चची समेत सभी दिल खोलकर हंसे और अपनी गज गज भर लंबी जुबानों को भी काबू में रखना हर वक्त बाहर ही रहती हैं। सुबह तुम लोगों ने स्कूल भी जाना है, जाओ अपने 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 कमरों में। बड़ी चची ने नसीहत के साथ ही हुक्म भी सादिर कर दिया, तो वो एक दूसरे को धकेलते चल दिए। तुम तीनों भी जरा ढंग से रहना, खासकर तुम। बड़ी चची ने खास इशारा मोना की तरफ किया। क्या मतलब? मैं पहले क्या बंदरिया की तरह फुदकती फिरती हूँ या बेढंगी चलती हूँ? मोना तिल मिलाकर बोली। ना जाने कब अकल आएगी। कहा है कि जरा सलीके से बातचीत करना, जिस तरह आपस में सारी तमीज वालाए ताक रखते हुए बोलती हो, इस तरह का मुजाहरा उसके सामने ना करना कि बड़े भाई साहब के सामने शर्मिंदा होना पड़े। बड़ी चची जरा गुस्से से बोली। भाभी, नाम क्या बताया था आपने? छोटी चची ने बज़ाहिर भूलने की एक्टिंग करते हुए पूछा, मगर वो तीनों जान गई थी कि महज उनको सताना मकसूद है, इसलिए बैक वक्त तीनों ने दांत पीसते हुए उनको घूरा तो छोटी चची का कहका छूट गया। तुम भी जरा आपे में रहना, बच्चियों के साथ बच्ची बन जाती हो। बड़ी चची ने हवगी से छोटी चची को डांटा, मगर वो अब भी हंस रही थी और उनकी डांट ने इन तीनों के दिल खुश कर दिए थे, इसलिए अब वो मुस्कुरा रही थी। मोमिन जहाँ 4-5 घंटे बाहर गुजार कर जब अपने ऑफिस में दाखिल हुए तो बेख्तियार उनकी निगाह ग्लास वॉल के उस तरफ उठ गई। वो सर झुकाए कुछ लिखने में मशगूल थी, अपने इतराफ से बेखबर, खुद में और अपने काम में मगन। मोमिन जहाँ एक टक उसे देखे जा रहे थे, एक अजीब सी कशिश के ज़ेरे असर वो उसकी तरफ खींचे चले आए। आज वो अपना रुख मोड़े बैठी थी, इसलिए मोमिन पुश्त पर जा खड़े हुए। ऊट पटांग और बेसरोपा तहरीर यकीनन उनकी ज़ात के मुतल्लिक ही थी। वो तमाम खूबियां हैं जो एक हीरो में होनी चाहिए, फिर पता नहीं क्यों यहाँ खुद को ज़ाया कर रहे हैं। फिल्म इंडस्ट्री में तहलका मचा सकते हैं। फिल्म के किसी प्रोड्यूसर को उनकी तस्वीरें भेजनी चाहिए। खैर, तस्वीरें तो बआसानी हासिल की जा सकती हैं, नो डाउट सिलेक्शन भी हो जाएगी, मगर सवाल ये है कि कौन सी हीरोइन उनके साथ सूट करेगी, रीमा, रेशम या जिया अली? और मोमिन जा का दिल चाहा वो अपना सर पीट ले, और वो वैसे ही दबे पांव पलट गए। वो हनूज अपना काम जारी रखी हुई थी। मोमिन अब भी बार बार उसको देख रहे थे, मगर अब जज्बात का रुख बदल चुका था। अहमक लड़की पर गुस्सा आ रहा था। काफी देर सुलगते रहने के बाद उन्होंने खुद को समझाया कि गलती उसकी नहीं, वो भी उनके काम के मुतालिक कुछ जानती भी तो नहीं। बताऊंगा तो सही, मगर अभी नहीं। ये तो तय है कि मैं इसके टैलेंट को ज़ाया नहीं होने दूंगा। जब वो शाम में ऑफिस से लौटी तब लिविंग रूम का नज़ारा काबिल दीद और नाकाबिल फहम था। सुर्ख सफ़ेद रंग का नौजवान सफ़ेद पैंट शर्ट में सोफे पर इस्तादा था। छोटे बच्चों की तरह की पलटन से लेकर लड़कियों तक सभी दम सादे बैठी थी। इरम जहानिया को अपनी बसारत और समात पर यकीन नहीं आ रहा था। इरम बसारत पर इसलिए कि ऐसी शराफत का मुजाहरा पहली बार देख रही थी, और समात पर इसलिए कि उनकी चोंचें हैरत अंगेज तौर पर बंद थीं।
ओ इरम, वाई आर यू स्टैंडिंग देयर, कम। नादिया बड़े स्टाइल और नज़ाकत से अंग्रेजी बोलती इरम को अंदर खींचने लगी। खैर है ना, क्या खा लिया है तुम लोगों ने आज? इरम की समझ से बाला तर था सब कुछ, मगर नादिया डेंटोनिक का इश्तिहार बनी दांतों की नुमाइश कर रही थी। मजबूरन इरम ने खुद उस नौजवान को सलाम किया। ओह हाय, आई एम ज़ारून, हाउ डू यू डू? इंग्लिश लबो लहजा पर इरम भी गड़बड़ा गई। 15-20 मिनट तक अंग्रेजी में बातचीत के बाद अब वो भी बुद्ध बनी बैठी थी। बस आंखों से बड़ी चच्ची से सवाल हो रहा था कि क्या इस नमूने के लिए इतनी हदायतें जारी की थी। बड़ी चच्ची तो बेबसी और बेचारगी की मूरत बनी बैठी थी। बड़ी और मंझली चच्ची को लड़के से कोई भी बात करने या पूछने के लिए लड़कियों से राब्ता करना पड़ रहा था। इधर से जवाब मिलता, फिर तीसरे स्टेप में तर्जुमा होता, और वो साहिबजादे तो यूं अंग्रेजी की मार मार रहे थे गोया यहाँ सारे जद्दी पुश्ती अंग्रेजदां हैं। या नाम कितना वाहियात है, ज़ारून। इससे तो बेहतर था कि कारून रख लेता। इरम इन दोनों के साथ बैठी इस अजूबे को डिस्कस कर रही थी। कुछ लोग इस दुनिया में ऐसे भी हैं जो अपना नाम खुद भी बिगाड़ लेते हैं। वैसे ताया अबू ने फ़ोन पर नाम ज़ारून बताया था। मोना ने तस्दीक की। ओए होए, बड़ी इन्फॉर्मेशन है। इरम ने छेड़ा, बको मत, ऐसा हशर करूंगी कि पाकिस्तान का नाम लेते हुए भी 1000 बार सोचेगा। वो तो शुक्र है नादिया घर पर थी, वरना अपनी अंग्रेजी का तो जनाजा ही निकल जाता आज। मजाल है जो एक लफ्ज भी उर्दू का फूटा हो मुंह से। मोना को अपनी कमजोरी का इल्म था, इसलिए गुस्सा अरूज पर था। मोना की बदकिस्मती के सुबह की वॉक में ही उससे टाकरा हो गया। ठंडी ठंडी हवा चल रही थी, सूरज की किरणें अभी फैली थी और वो गीली घास पर नंगे पांव टहल रही थी। गुड मॉर्निंग मिस मोना, यू आल्सो लाइक मॉर्निंग। पीछे से आने वाली आवाज ने मोना को डरा दिया। फिर जबरन मुस्कुरा कर बोली, गुड मॉर्निंग, आई लाइक इट। साथ ही जाने के लिए कदम बढ़ाए, मगर उसके दूसरे सवाल ने रोक लिया। रुक रुक कर अटकते हुए मोना जवाब दे रही थी और दिल में 1000 सलवातें सुना रही थी। ज़ारून के सवाल के इस कदर अहमकाना थे कि इस तरह के सवाल बचपन में भी कभी उनके जहन में पैदा नहीं हुए होंगे। जैसे यहाँ इतनी डस्ट क्यों है, पोल्यूशन ज़्यादा क्यों है, मिर्च मसाले और तेल वाले खाने क्यों ज़्यादा पसंद करते हैं, लोग अपने काम खुद क्यों नहीं करते, गाड़ी के लिए ड्राइवर, सफाई के लिए औरत, गार्डन के लिए माली रखते हैं, क्यों? मोना का दिल चाह रहा था कि उसके मुंह पर कह दे कि तुम्हें यहाँ आने की किसने दावत दी थी? हमारा मुल्क है, हमारी मर्जी, जैसे हम चाहे रहें। अंग्रेजों का असर है ना, खुद को हर लिहाज से परफेक्ट समझते हैं, चाहे 1000 खामियां मौजूद हों। मगर हुआ ये कि मोना को अपनी इस आदत को सिर्फ ज़ारून की वजह से छोड़ना पड़ा, और ज़ारून भी कई बार पूछ चुका था कि अब आप वॉक क्यों नहीं करती। ज़ारून को आए हुए अभी 3 दिन ही हुए थे, मगर सबको लग रहा था कि वो इस नागहानी आफत को महीनों से झेल रही हैं। बड़ी चच्ची और छोटी चच्ची तो भी नालान थी कि भाई साहब को इस पे क्या नजर आ गया। फैजी चाचू सुबह ऑफिस निकलते तो रात 9 बजे लौटते, क्योंकि दोनों भाइयों की अदम मौजूदगी के बायस काम का बोझ बढ़ गया था। आधा घंटा ज़ारून के पास बैठकर सोने चल देते। वो तीनों अपने अपने दिमागों को रेस के घोड़ों की तरह भगा रही थी कि इस मुसीबत से किस तरह जान छुड़ाई जाए, मगर कोई भी तरकीब अब उनके जहन में नहीं आई थी। मौसम ने अपना चोला बदल लिया था। खुनक और यख बस्ता हवाएं चलना शुरू हो गई थीं। इस वक्त वो सब मोमिन के नीम गर्म ऑफिस में बैठे थे। चाय का दौर चल रहा था। मैंने कहा था ना मोहित कि तुम ये केस जीत सकते हो, अब बताओ। मोमिन की भारी आवाज गूंजी तो इरम ने सोसाइटी के वकील मोहित साहब की तरफ देखा, जो लगता था अभी अभी वकालत पास करके आया है। सर, मैं तो खुद हैरान हूँ, अपनी कैफियत बयान नहीं कर सकता। इस कामयाबी का सेहरा तो आपके सर जाता है। मोहित ने अकीदतमंदी से कहा, नहीं, ये सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी अनथक मेहनत का फल है। क्यों आदिल साहब? मोमिन ने आदिल से तायद चाही। बिल्कुल ठीक कहा है आपने सर, अगर हम इसी तरह मेहनत करते रहे तो इन गरीबों, मसाकीन, नादार और हकदारों को उनका हक दिलवा कर रहेंगे। ये दौलतमंद समझते हैं कि रुपए से हर चीज उनकी गुलाम हो जाएगी, बिक जाएगी। आदिल के लहजे की दृष्टि इरम से छुपी नहीं रह सकी। आदिल साहब, मुझे लग रहा है कि आपको दौलतमंदों से कोई खास दुश्मनी है। इरम ने उस गुफ्तगू की वजह जाननी चाहिए। यही समझ लें, हर जायज़ और नाजायज़ चीज़ पर अपना हक समझते हैं। गरीबों को घटिया और गिरी हुई मखलूक तस्वुर करते हैं। आदिल तल्खी से बोला, मगर तमाम अमीर तो एक जैसे नहीं होते। आप पैसे वालों की बात कर रहे हैं जो नाजायज़ और जायज़ तरीके से कमाते हैं। मैं अमीर इंसानों की बात कर रही हूँ, जो दूसरों को भी इंसान समझते हैं। बहुत सौ को तो मैं खुद जानती हूँ, जो ज़कात और खैरात पूरी ईमानदारी से देते हैं, गरीबों की माली आनत चर्चा किए बगैर करते हैं। इरम अपनी क्लास की हिमायत में बोल रही थी। जी हाँ, बिल्कुल देते हैं, मगर अंदर से उनके दिल की कैफियत क्या होती है, किसी से पोशीदा नहीं। सरेआम चर्चा नहीं करते तो हर महफिल में उठते बैठते इस करम नवाजी का तज़किरा करते फिरेंगे। किस कदर छोटे दिल के मालिक और कमज़र्फ़ होते हैं ये। हालांकि इतनी खतीर सी रकम से उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
لوکرز میں کروڑوں ہوتا ہے، محل نما گھر میں 3 گاڑیاں۔ یہ مس سمن تھی۔ آواز کے ساتھ ساتھ چہرے پر بھی گرفتگی پھیل گئی تھی۔ مس سمن، آپ کو تو علم غیب بھی آتا ہے، جو آپ دل کی باتیں جان لیتی ہیں۔ مائنڈ مت کیجیے گا مس سمن، آپ کی باتوں سے حسد کی بو آ رہی ہے۔ یوں لگ رہا ہے جیسے آپ عالیشان گھر اور گاڑی والوں کو دیکھ کر جلتی رہتی ہیں کہ جو چیز آپ کے پاس نہیں ہے وہ دوسروں کے پاس بھی کیوں ہے۔ آپ کہتی ہیں کہ یہ کم ظرف ہے، وسیع القلب نہیں، تو یہ خامیاں تو اللہ کو بھی نظر آ رہی ہیں نا، پھر وہ کیوں مسلسل ان کو نوازتا ہی چلا آ رہا ہے؟ آخر کوئی خوبی، کوئی اچھائی تو ان میں ایسی ہوگی جس سے خوش ہو کر خدا ان پر اتنا مہربان ہو جاتا ہے۔ اگر وہ اپنی کسی صفت کو کسی کے ساتھ کی گئی بھلائی کو بار بار دہراتا ہے تو ہو سکتا ہے اس بات کا اثر سننے والے پر اچھا اور مثبت پڑے اور وہ بھی کل کو کسی کی مدد کرنے کو تیار ہو جائے۔ زنجیر تبھی بنتی ہے مس سمن جب ایک کڑی دوسری کڑی سے ملتی ہے۔ ایک بات اور جہاں تک میں جان پائی ہوں، آپ کی یہ سوسائٹی بھی انہی امیروں کے ڈونیشنز پر چلتی ہے۔ ارم کی بات مکمل ہو چکی تھی مگر سکوت اب بھی قائم تھا۔ ظاہر ہے آپ تو اپنے جیسے لوگوں کی ہی سائیڈ لیں گی، مس سمن سپاٹ آواز میں بولی۔ چہرے سے لگ رہا تھا کہ ان کو ارم کی باتیں سخت ناگوار گزری ہیں۔ آپ کی طرح میں نے بھی اپنی رائے کا اظہار کیا ہے۔ بات یہ مومن نے ارم کی بات مکمل نہ ہونے دی۔ قطع کلامی کی معافی چاہتا ہوں مس نور، ہم یہاں امیروں کی برائیاں اور غریبوں کی اچھائیاں بیان کرنے نہیں بیٹھے۔ آپ لوگ اس سوسائٹی کے لیے کام کر رہے ہیں اور سوسائٹی کا مقصد دکھی انسانیت کی مدد کرنا ہے، اور بس اس کے لیے اگر ہمیں روپے مانگنے بھی پڑے تو ہم دریغ نہیں کریں گے، اور اس کے لیے اگر کسی فقیر کی بھی مدد لینی پڑی تو ہم اس میں عار محسوس نہیں کریں گے۔ ہمیں غرض صرف اپنے مقصد کی تکمیل سے ہے۔ ہماری حتی الامکان کوشش یہی ہے کہ بے راہ روی کے شکار، بے روزگاری اور مفلسی کے ہاتھوں مجبور ٹیلنٹڈ نوجوانوں کو سیدھی راہ پر لائیں، ان کی سوچ کو مثبت رخ دیں، انہیں کوئی چھوٹا موٹا روزگار دلائیں۔ ہم تو صرف کوشش کر سکتے ہیں، مسبب الاسباب تو وہ اوپر والے کی ذات ہے۔ دیکھتے ہیں ہم کہاں تک کامیاب ہوتے ہیں۔ بات کے اختتام پر مومن نے یوں ہی نظر اٹھا کر اس کی طرف دیکھا تو گڑبڑا کر اسے نظر چرائی، کیونکہ وہ اپنی نگاہیں مومن کی خوبصورت بریسلیٹ پر مرکوز کیے ہوئے تھی۔ ماما اور ڈیڈی کب آئیں گے؟ کومل اب اداس ہو چکی تھی، اس لیے ارم کو دیکھتے ہی پوچھنے بیٹھ جاتی۔ کچھ دنوں میں آ جائیں گے جانو، یہ لو مونگ پھلی اور شفق صوفیہ کے ساتھ مل کر کھاؤ۔ ارم نے اس کو باہوں میں بھیجتے ہوئے کہا۔ آج ہی وہ لوگ عمرہ کی نیت سے سعودیہ چلے گئے تھے۔ ہاں تو کیا کہہ رہے تھے تمہارے وہ مومن صاحب؟ نادیہ نے باتوں کا سلسلہ دوبارہ جوڑا۔ تینوں کے ہاتھ تیزی سے چلغوزے اور مونگ پھلی پر چل رہے تھے۔ مائنڈ یو، ایک لگا دوں گی نا تارے نظر آ جائیں گے۔ کہنا کیا ہے؟ وہی جھوٹی اور کتابیں، تقریریں، یتیموں کو چھت، بے روزگاروں کو روزگار، یتیم لڑکیوں کی شادیاں کروائیں گے۔ اگر اتنی ہی ہمدردی ہے تو اپنا وہ بریسلیٹ ڈونیٹ کرتے سوسائٹی کو جس کے اہم پر 2 ڈائمنڈ لگے ہیں، کم از کم 30-40 ہزار کا۔ ارم کو یقین تھا کہ یہ صرف خالی خلی باتیں ہیں، اس طرح کا کوئی عملی کام اب تک اسے نہیں دیکھا تھا۔ سیاست میں جانے کا ارادہ تو نہیں؟ مونا نے مونگ پھلی ڈھونڈتے ہوئے کہا۔ ہیلو ینگرز۔ زارون کی آواز پر مونا کا منہ یوں بن گیا جیسے کڑوا بادام کھا لیا ہو۔ وہ اس کے سوال کی منتظر تھی کہ تم لوگ اتنا کیوں کھاتی ہو، مگر اسے صرف اتنا کہا، گرلز ایٹ سو مچ but raised dry fruit are useful for health as you say Mona what you say Mona۔ زارون کی عادت تھی کہ وہ مخاطب مونا کو ہی کرتا تھا، جتنا وہ پیچھے چھڑاتی تھی وہ اتنا ہی چپکتا تھا۔ نادیہ اور ارم معنی خیز مسکراہٹ لبوں پر سجائے دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ اگر یہ بیچ میں انگریزی جیسی موٹی اور ثقیل دیوار نہ ہوتی تو دونوں کی جوڑی زبردست تھی۔ یس دے آر، مونا نے مختصر جواب دیا۔ وٹ آر یور فیوچر پلانز مونا؟ ایک تو ہر بات کے ساتھ مونا کا نام لینا جیسے فرض تھا، دوسرے وہ اتنے پیار سے اور نرمی سے اس کا نام لیتا تھا کہ بقول ارم نادیہ کے ہمارے تو گدگدی ہونے لگتی ہے۔ یہاں سے کیسے بھیجا جائے، یہی فیوچر پلان ہے فی الحال۔ مونا دان پیستے ہوئے بولی۔ وہ دونوں اس کی حالت سے محظوظ ہو رہی تھی۔ مونا جس بز ہوتی اٹھ کر چل دی تو زارون حیران سا پوچھنے لگا، Is she angry with me? She did not answer to my question۔ یہ ناراض ہے مجھ سے، اس نے میرے سوال کا جواب نہیں دیا۔ No, she is not angry. She is tired and going to sleep۔ نہیں یہ ناراض نہیں، یہ تھکی ہوئی ہے، سونے جا رہی ہے۔ ارم نے فوراً بات بنائی۔ I should also sleep now۔ مجھے بھی ابھی سو جانا چاہیے۔ Good night۔ Have nice dreams nice dear۔ وہ خالص امریکی سٹائل میں وش کرتا اپنے کمرے کی طرف چل دیا۔ ظاہر اب تو نیند ہی آئے گی نا، مونا جو چلی گئی۔ نادیہ نے زارون کے سٹائل میں مونا کے لفظ کی
نقل کی اور دونوں ہاتھ پر ہاتھ مار کر ہنس پڑی۔ مہینہ پورا ہونے میں 6 دن باقی رہ گئے تھے اور وہ یہ انگلیوں پر گن گن کر گزار رہی تھی کہ کب یہ ختم ہو اور 5,000 کے دیدار نصیب ہوں۔ مونا نے صاف الفاظ میں سنا دیا تھا کہ ان روپوں میں اور روپے ملا کر اس عجوبے کو واپس پارسل کرنا ہے ہر حال میں، تاکہ اپنے اصل مقام پر پہنچ جائے۔ ایسی شکلیں اپنی شکلوں کے بیچ ہی اچھی لگتی ہیں۔ چونکہ وہ صبح ناشتہ کیے بغیر آ گئی تھی، اس لیے اب فروٹ چاٹ کی دکان پر بیٹھی مزے سے چاٹ کھا رہی تھی۔ گاڑی سے اترتے مومن نے اس کو اس وقت دیکھا جب وہ باہر گاڑی کھڑی پیمنٹ کر رہی تھی۔ یکلخت مومن کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ دانت بھینچتے ہوئے وہ اپنے آفس کی طرف بڑھنے لگا۔ ارم جیسے ہی آفس میں داخل ہوئی، مومن کی روبدار آواز آئی، مس نور، اس وقت آپ کہاں سے آ رہی ہیں؟ باہر سے، اطمینان سے جواب دیا گیا۔ باہر کہاں سے؟ مومن نے ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا۔ بھوک لگ رہی تھی، چاٹ کھا کر آئی ہوں۔ بائی دا وے، آپ اتنی انکوائری کیوں کر رہے ہیں؟ ارم کو کچھ کھٹکا محسوس ہوا، حالانکہ مومن کی آواز میں برہمی صاف نمایاں تھی۔ مس نور، لیٹ می ریمائنڈ یو دیر دیز آر یور ڈیوٹی آورس۔ آپ کس کی اجازت سے اس آفس سے باہر گئی تھیں؟ مومن کا غصہ اب بھی جوں کا توں تھا۔ اجازت؟ واٹ ڈو یو مین؟ میں نے تو آج تک کسی سے اجازت لیتے ہوئے نہیں دیکھا۔ ہر کوئی اپنی مرضی سے آ جا رہا ہوتا ہے۔ ارم کا اطمینان ہنوز برقرار تھا۔ کون آتا جاتا رہتا ہے یہاں، بولیے؟ مومن مقابل کھڑا پوچھ رہا تھا۔ ماتھے کے بل نمایاں ہو گئے۔ مسٹر عادل، موعد، عمیر، سمن اور باقی دوسرے بھی۔ آپ لوگ ایسا کون سا اہم کام کرتے ہیں؟ بس آتے ہیں، بیٹھتے ہیں اور چلے جاتے ہیں۔ میرے 10 فٹ باہر جانے سے ایسا کون سا نقصان ہو گیا ہے جو ناقابل تلافی ہے؟ ارم بھی تلخی سے بولی۔ اسے مومن کی پوچھ گچھ سخت بری لگ رہی تھی۔ لیجیے، مسٹر عادل اور ہمایوں آ گئے ہیں، اب ان سے بھی پوچھئے کہ یہ یہاں کہاں سے آ رہے ہیں۔ ارم کے کہنے پر مومن اپنی کرسی پر جا بیٹھا، جبکہ وہ ابھی وہیں کھڑی تھی۔ سر ہوٹل شالیمار میں بم بلاسٹ ہونے کے باعث جو لوگ متاثر ہوئے ہیں، یہ ان کی لسٹ ہے۔ حادثہ چونکہ باہر پھل فروش کی دکان پر ہوا ہے، اس لیے ارد گرد کے غریب لوگوں کا زیادہ نقصان ہوا ہے۔ یہ لسٹ ان لوگوں کی ہے جو مدد کے مستحق ہیں۔ عادل نے آتے ہی مومن کی رپورٹ دی۔ ہمایوں صاحب، آپ کامیاب ہوئے کہ نہیں؟ مومن کے چہرے پر بلا کی سنجیدگی تھی۔ جناب، میں اس وقت تک نہ آتا جب تک کامیاب نہ ہو جاتا۔ القتیل ہاسپٹل کا گراؤنڈ فلور ہم نے مستقل کرائے پر لے لیا ہے۔ ایمرجنسی میں کسی بھی وقت ہم وہاں جا سکتے ہیں۔ بچوں کے لیے ایک لیڈی ڈاکٹر کا آپ نے کہا تھا، لیکن مسئلہ رہائش کا ہے۔ آیا وہ آور اون ہوم میں رہے گی یا صرف دن کے لیے ہوگی؟ ویسے وہ بیوہ ہیں اور 3 بچے بھی ہیں۔ کیا جواب دوں انہیں؟ ہمایوں نے تفصیلاً جواب دیا۔ اس مسئلے کو فی الحال چھوڑ دو۔ عادل کے ساتھ مل کر ان لوگوں کو جلد از جلد یہ مدد پہنچاؤ۔ میڈیسن کا خاص خیال رکھنا، کمی نہ ہو۔ ان دونوں کے جانے کے بعد مومن نے اپنی نظریں ارم کے پھیکے پڑتے چہرے پر جما دیں۔ گھنیری پلکیں آنکھوں پر سایہ فگن تھیں۔ دیکھا آپ نے مس نور، میرے اسٹاف کا ہر شخص یہاں کہیں بھی جاتا ہے میرے علم میں ہوتا ہے، اور میں آنکھیں بند کر کے ان پر اعتماد کرتا ہوں، کیونکہ یہ لوگ اپنا کام پوری سچائی اور لگن سے کرتے ہیں۔ مومن کا انداز جتانے کا تھا۔ رہی آپ کی دوسری بات کہ ہم یہاں صرف بیٹھ کر اور وقت گزار کر چلے جاتے ہیں، تو مس نور، جتنا بھی وقت ہم یہاں صرف کرتے ہیں اس کا ایک ایک منٹ قیمتی ہوتا ہے۔ یہ پورشن ہم نے صرف کاغذی کارروائی کے لیے بنایا ہوا ہے۔ ایک طرح سے یہ ہمارا ریکارڈ روم ہے۔ تمام ضروری کاغذات اس آفس میں ہیں۔ کیا آپ جاننا چاہتی ہیں کہ یہ تمام کام ہم کن کی خاطر کرتے ہیں؟ کون ہیں وہ لوگ جن کے لیے چندہ جمع کرتے ہیں؟ دیکھیں گی، آئیے۔ مومن اتنی تیزی سے اٹھا تھا کہ کرسی اب تک ہل رہی تھی۔ مومن دروازہ کھولے فرسٹ لیڈیز کے مقولے پر عمل کر رہا تھا۔ ارم کشمکش کا شکار ہو رہی تھی کہ جائے یا نہ جائے۔ مس نور، میں آپ سے کہہ رہا ہوں۔ لہجہ کھردرا ہو رہا تھا۔ تبھی ارم فیصلہ کر کے آگے بڑھی۔ مسٹر عادل کے آفس کے دائیں طرف کے دروازے کو مومن نے کھولا اور دونوں اندر بڑھ گئے۔ ارم چھوٹی سی راہداریوں سے گزرتے ہوئے پریشانی کے عالم میں سوچ رہی تھی کہ اس نے اس دروازے کو ہمیشہ بند ہی دیکھا تھا، اس لیے اسے اسٹور سمجھتی رہی تھی۔ راہداری کے دوسرے سرے پر مضبوط سلاخوں کا دروازہ تھا، جس پر فل سائز کا تالا پڑا ہوا تھا۔ مومن نے تالا کھولا اور اندر داخل ہو کر اسے اپنی طرف سے دوبارہ بند کر دیا، جبکہ ارم حیرت زدہ سی اس وسیع و عریض ہاسٹل نما بلڈنگ کو دیکھ رہی تھی جہاں وہ دونوں کھڑے تھے۔ اس کے بالکل سامنے بڑے بڑے 2 لان تھے جہاں کئی بوڑھے مختلف کام کر رہے تھے۔ کچھ پودوں کے ساتھ لگے ہوئے تھے، کچھ سی رہے تھے، کچھ کپڑے دھو رہے تھے۔ یہ وہ بدقسمت باب ہیں جن کی اولاد اس وقت عالیشان کوٹھیوں میں رہائش پذیر ہیں، لیکن کچھ اپنی جھگڑالو طبیعت کی بنا پر بھی یہاں رہنے پر مجبور ہیں کہ گھر میں ان کو ایک وقت کا کھانا نصیب نہیں ہوتا۔ ایک بلاک میں داخل ہوئے تو وہاں سے گالی گلوچ اور جھگڑے کی آوازیں سنائی دے رہی تھیں۔ مومن کے اندر آتے ہی
तमाम आवाज़ें बंद हो गईं और एक 30 साला औरत रोती हुई मोमिन से दूसरी औरत की शिकायत करने लगी। मोमिन बेटा देखो, इस आसिया ने फिर मुझे गालियां दी और मेरी गर्म चादर भी चोरी कर ली जो तुमने ला कर दी थी। मोमिन ने उस औरत को अपने मजबूत सीने से लगाते हुए कहा, अम्मा मैं आपको और ला दूंगा, अलबत्ता मैं आइंदा से आसिया अम्मा का बेटा नहीं हूँ। 40 साल छुरेरे बदन की औरत फौरन आगे बढ़ी, क्यों नहीं हो? तुम मेरे बेटे हो, तुम ही मेरे बेटे हो। मोमिन हवगे से बोला, जब मैं आपका बेटा हूं तो आपने क्यों मेरी बात नहीं मानी? मैंने आपसे कहा था ना आइंदा आप चोरी नहीं करेंगी। आप चाहती हैं मैं भी आपके पहले बेटे की तरह आपसे सलूक करूं? मोमिन ने आजुर्दगी से कहा, नहीं नहीं, मैं भीख नहीं मांगूंगी। मैंने चादर चोरी थोड़ी की है, वो तो मैंने इसकी चारपाई के गद्दे के नीचे ही छुपा दी थी ताकि ये मुझसे बोले। मुझसे कोई नहीं बोलता। सब कहती हैं तुम फकीरनी हो। वो बाकायदा रो रही थी। आप सब लोग सुन लें, ये मेरी सबसे अच्छी अम्मा है। अगर आइंदा किसी ने उनसे कुछ कहा तो वो यहाँ नहीं रहेगा। ये वो बेकस और मजबूर औरतें हैं जो जिंदगी से तंग आकर अपने घर छोड़ देती हैं। घर छोड़ने की वजह है औलाद के, सास बहू के झगड़े, गरीबी और मुफलिसी, या फिर शराबी और नशे शोहर भी हो सकता है। इन औरतों को लोग रुपयों का लालच देकर गलत काम करवाते हैं। हमें जैसे ही इतला मिलती है हम यहाँ ले आते हैं। मोमिन चलते चलते सपाट आवाज में बोलता जा रहा था। एक लॉन क्रॉस करके जब वो दूसरी तरफ पहुंचे तो बरामदे के चारों तरफ जालियां लगी हुई थी। कुर्सी पर विराजमान औरत ने दरवाजा खोला। वहां 12 साल से लेकर 25-26 साल तक की लड़कियां थीं। तादाद में 14 या 15 थीं। वो लोग भी सिलाई कढ़ाई में मसरूफ थीं। चंद एक दुपट्टों पर क्रोशिये की बेलें बना रही थी। इनमें से एक गलत शौक में घर छोड़ कर आई हैं, कुछ किसी के साथ भाग गई हैं और वो खुद उनको तने तनहा छोड़कर भाग गए। हम इनके घर वालों को कन्विंस कर रहे हैं उनको घर ले जाएं, मगर वो कहते हैं ये हमारे लिए मर चुकी हैं, सो यहाँ रहने पर मजबूर हैं। मोमिन ने बात मुकम्मल करके इरम की तरफ देखा, जो बेयकीनी से सब देख रही थी। आंखों पर वहम का गुमां हो रहा था। इन सब बच्चों की भी कुछ ऐसी ही कहानियां हैं। हम उनको कहानियां कहते हैं, मगर ये उनकी ज़िंदगी की तल्ख हकीकत होती है। कोई पूछे कि इन बच्चों का आखिर जुर्म क्या है जो इनके नन्हे और नाजुक हाथों में औजार और कशकोल थमा दिए जाते हैं? किस गुनाह की सज़ा है ये कि बचपन की मासूमियत, लड़कपन की शरारतें और जवानी की बहारें उनसे रूठ जाती हैं? ये बच्चे सीधे बुढ़ापे में कदम रखते हैं। हम यहाँ इन्हें तालीम के साथ साथ फन भी सिखाते हैं। मोमिन चौंक कर मुड़ा, क्योंकि इरम ने एक 3 साला खूबसूरत नीली आंखों वाले बच्चे को बेख्तियार गोद में उठा लिया। कितना प्यारा बच्चा है। इरम बच्चे को चूमते हुए बोली, जी हाँ, बच्चे सारे ही प्यारे होते हैं। मोमिन ने पक्के रंग के एक बच्चे को प्यार करते हुए कहा। इरम मोमिन की बात का मफहूम समझ गई, मगर कुछ कहा नहीं। मिस नूर, अब तक आपने जिंदगी का एक रुख देखा है जो बहुत खूबसूरत और हसीन है। इस रंग भरी जिंदगी में अगर चंद तलखियां और कड़वाहटें भी शामिल हो जाएं तो फिर भी इस जिंदगी की रंगीनी में कमी वाकई नहीं होती, क्योंकि यही दुख और तलखियां हमें खुशी की अहमियत का एहसास दिलाती हैं। मगर जिंदगी का दूसरा रुख निहायत बदसूरत और अजियतनाक है। उसे हम जिंदगी तो नहीं कह सकते, मगर चूंकि जिंदगी और मौत का इख्तियार सिर्फ अल्लाह के हाथ है, इसलिए ये सांस लेने और जीने पर मजबूर हैं। मोमिन के चेहरे पर ऐसे कर्बनाक आसार थे, आवाज में रंजीदगी थी। इरम उसके तासुरात के साथ साथ बातों को भी समझने की कोशिश कर रही थी, जबकि मोमिन ना जाने किस गहरी सोच में खो गया था। फिर गहरी सांस लेकर बोला, आइए। दूसरी मंजिल पर जगह जगह सेहतमंद और तंदुरुस्त आदमी फिर रहे थे, बिल्कुल जिल्लाद नुमा। एक कमरे का दरवाजा खोलकर वो दोनों अंदर दाखिल हुए। मोमिन 4 कदम आगे बढ़ गया, जबकि इरम ने कमरे की दीवारों का जायजा लेकर जब फर्श पर निगाह की तो लरस कर रह गई। आंखें हैरत तो खौफ से फैल गईं। सांस तेज हो गया। वो जिधर नजर दौड़ा रही थी जिंदगी फर्श पर रींग रही थी। अपनी बदसूरती के साथ जिंदगी की शक्ल बिगड़ चुकी थी। कहीं से भी ये अशरफुल मखलूकात नहीं लग रहे थे। अजीबुल खलकत मखलूक थी ये, जैसे उनके पैदा करने वाले ने इबरतनाक सजा दी थी जिंदगी के धोखे में, या फिर किसी खौफनाक हादसे ने चलती फिरती दौड़ती जिंदगी को अपाहज बना दिया था। इरम को लगा वो एलियंस के बीच आ खड़ी हुई है। वो वहीं साकित और जामिद खड़ी इस क्रह मंजर पर यकीन करने की कोशिश कर रही थी कि किसी के कमीज खींचने पर वो फलक शगाफ चीख मारकर बाहर भाग गई। कमरे में एकाएकी शोर बपा हो गया। गार्ड्स अंदर की तरफ लपके, जबकि मोमिन तनतनाता हुआ बाहर निकला। मगर जब उसकी मुतलाशी नजरों ने उसको देखा तो वो गुस्सा सर्द पड़ गया। लॉन के बीच बैठी वो वॉमिटिंग की तरह उबकाइयां ले रही थी। गालिबन उसका दिल खराब हो रहा था। कभी शॉल का कोना मुंह पर रख कर रोकने की कोशिश करती। मोमिन को यकायक उस पर तरस आ गया। अपने आप पर
برہم بھی ہوا کہ کیا ضرورت تھی زندگی کا یہ رخ دکھانے کی. اس پیاری لڑکی نے تو صرف زندگی کی خوبصورتی اور رعنائی دیکھی ہے. خوبصورت سوچ اور حساس طبیعت کی مالک ہے. زندگی کی یہ تصویر اس نے کہاں اتنے قریب سے دیکھی ہوگی. سوچتے ہوئے مومن اس کے قریب پہنچ گیا. ارم ایک جھٹکے سے پیچھے ہٹی جیسے کوئی خوفناک وجود اس کے قریب آ گیا ہو. خوف اس کی آنکھوں سے جھلک رہا تھا, دہشت چہرے سے عیاں تھی. مس نور آپ ٹھیک تو ہیں؟ مومن نے نرمی سے پوچھا. مجھے گھر جانا ہے. ارم نے جواب کی بجائے اپنے جانے کا بتایا. بے جان ٹانگوں اور خالی ذہنی کے ساتھ وہ مومن کے آفس پہنچی. ابھی اس نے فون کی طرف ہاتھ بڑھایا تھا کہ بیل بج اٹھی. وہ مضطرب سی کرسی پر بیٹھ گئی. ہیلو, مومن جا اسپیکنگ. عاقف, اتنے دنوں بعد فون کیا ہے تم نے. میں نے کہا بھی تھا کہ کام جلد از جلد ہونا چاہیے. مومن کی غصیلی آواز کمرے میں گونج رہی تھی. دوسری طرف بات سن کر مومن دوبارہ بولا. برادر, مدد اس وقت کرنی چاہیے جب کسی کو اس کی اشد ضرورت ہو. جب سب کچھ ختم ہو جائے, تمام امیدیں دم توڑ دیں اور زندگی موت کے آگے ہتھیار ڈال دے, تو اس وقت یہ تمہاری مدد کس کام آئے گی؟ قبر پر دیا جلانے کے. آئی جسٹ ڈونٹ وانٹ ٹو ہیئر اینی مور. کل تک کام ہو جانا چاہیے. مومن ایک دم ہی سخت اور اونچی آواز میں بولنے لگا. یہ شاہ کہاں ہے آج کل؟ 2 ہفتے ہو گئے ہیں اس سے کوئی خبر نہیں دی. نہ جانے کیوں تم لوگ اتنی کیئر لیس اور نان سیریس ہوتے جا رہے ہو. میرا موڈ بالکل ٹھیک ہے. تم لوگوں کا دماغ خراب ہو گیا ہے. مومن نے ساتھ ہی ریسیور پٹک دیا. ارم نے فوراً گھر کا نمبر ملایا اور ابھی اسی وقت گاڑی بھیجنے کے لیے کہا. 2 دن ارم نے بے چینی اور خوف کے عالم میں گزارے. آنکھیں بند کرتے ہی وہ منظر سامنے آ جاتا. ایک اذیت میں مبتلا ہو گئی تھی وہ. بدتمیز کہیں کا. پوری دکان میں کیا یہی ایک پینٹنگ رہ گئی تھی؟ کوئی اور خرید لیتا. بدتمیز. دوسرے کاؤنٹر پر کارڈ لیتا. عاقف مسکرا کر چونکا اور اس لڑکی کو دیکھا جو بار بار کسی کو بدتمیز کے خطاب سے نواز رہی تھی. ارم کی سالگرہ آنے والی تھی اور نادیہ, مونا, صدف نے پاکٹ منی جمع کر کے ارم کی پسندیدہ پینٹنگ گفٹ کرنے کا سوچا تھا, جو وہ پچھلے 1 ماہ سے آ کر دیکھتی تھیں کہ کہیں بک تو نہیں گئی. مگر آج جب وہ پینٹنگ خریدنے آئی تو 10 منٹ پہلے ہی وہ پینٹنگ کوئی خرید چکا تھا, اور اب نادیہ خود کو اور خریدنے والے کو برابر برا بھلا کہہ رہی تھی. وہ تینوں اب افسوس کرتی واپس جا رہی تھیں. عاقف کے کانوں نے یہ جملہ سنا. تم دیکھ لینا, جس کمرے میں بھی لگائے گا اسی میں زلزلہ آئے گا. ایڈیٹ. عاقف حادثہ محظوظ ہو رہا تھا. سچویشن جاننے کے لیے اس نے دکان والے سے اس پینٹنگ کے متعلق پوچھا. وہی پینٹنگ خریدنا چاہ رہی تھی جو ابھی آپ نے خریدی ہے. دکان والے نے مسکرا کر جواب دیا. واٹ؟ یعنی اتنی دیر سے میں موضوع گفتگو تھا. ارے عاقف بیٹا, اچھا خاصا گولڈن چانس مس کر دیا تو نے. پوری فلمی سچویشن تھی. تعارف بھی ہو سکتا تھا. گھڑی 2 گھڑی حسین مکھڑے کا دیدار بھی ہو سکتا تھا. افسوس. عاقف یوں تعصب سے ہاتھ مل رہا تھا گویا کوئی نقصان ہو گیا ہو, مگر اسے کسی بھی شریف انسان کو اس طرح بدتمیز نہیں کہنا چاہیے, اور وہ بھی اس کی غیر موجودگی میں. اور پھر میں نے پیسے دے کر چیز خریدی ہے, مفت تو نہیں لی. وہ تو یوں آگ بگولا ہو رہی تھی جیسے میں نے اس کی کوئی چیز ادھار لے لی ہو, اور وہ بھی بغیر اجازت کے. سردیوں کی حرارت دیتی دھوپ میں وہ لان میں بیٹھی چائے پی رہی تھی کہ پیارے میاں نے مومن کے آنے کی اطلاع دی. زہرا بی بی خالی مگ اندر اٹھا کر لے گئیں. مومن سے ملنے کے بعد نادیہ اور مونا بھی کھسک گئیں. وہ جانتی تھیں کہ ارم کا موڈ خطرناک حد تک بگڑا ہوا ہے. ان 3 دنوں میں اسے مومن کو کیا کیا کہا تھا وہ دونوں ہی جانتی تھیں. مس نور, لگتا ہے آپ بہت سخت ناراض ہیں مجھ سے. مومن نے اس کے زرد چہرے کو دیکھا جہاں کچھ دن قبل کی شگفتگی اور شادابی کا نام و نشان نہ تھا. مومن کے تو فرشتوں کو بھی خبر نہیں تھی کہ وہ اتنا اثر لے گی. میرے خیال سے آپ جیسے لوگوں کا وقت نہایت قیمتی ہوتا ہے, اس لیے پلیز جو کہنے آئے ہیں وہی بات کریں. ارم نے خفگی سے منہ موڑتے ہوئے کہا. ویل مس نور, میں صرف یہی کہنے آیا ہوں کہ انسان غلطیوں کا پتلا ہے. میں بھی انسان ہوں, مجھ سے بھی غلطی ہوئی. مجھے اس طرح آپ کو ہراساں نہیں کرنا چاہیے تھا. میں مانتا ہوں کہ ہر انسان کو اپنی زندگی اپنی مرضی سے گزارنے کا حق ہے, مگر مس نور, اپنی زندگی کے بااختیار ہونے کا مطلب یہ تو نہیں کہ ہم دوسروں کے دکھ درد میں شریک نہ ہوں. اگر ہم اس طرح کرنے لگیں تو یہاں جنگل کا قانون رائج ہو جائے گا. بے شک یہ زندگی بہت مختصر سی ہے, پانی کے بلبلے کی طرح. تو کیا ضروری ہے کہ اس کو ہم محض سیر سپاٹے, فضول اچھل کود, بیکار تفریحات, بے مقصد پارٹیوں اور ہنگاموں کی نظر کر دیں؟ زندگی کا آخر کوئی تو مقصد ہونا چاہیے. بے مقصد زندگی تو جانور بھی نہیں گزارتے. اب آپ خود کو ہی دیکھ لیں. آپ نے ایم اے سائیکالوجی کیا ہے جبکہ آپ کی کزن نے انگلش میں ایم اے کیا ہے, پھر بھی بیکار رہ کر وقت ضائع کر رہی ہیں. مومن نارمل لہجے میں بول رہا تھا, مگر ارم کو لگا جیسے وہ ساری باتیں تنظیم کر رہا ہو. ہمیں اس آپ کی طرح مشہور ہونے کا کوئی شوق نہیں, اور تعلیم حاصل کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ ہر دوسرا بندہ خدمت خلق کا ادارہ کھول کر بیٹھ جائے. آپ میں یہ گڈز تھے تبھی آپ نے سوسائٹی قائم کی.
हम में इतना स्टेमिना नहीं है, इरम ने जिद होकर कहा। चेहरे से लग रहा था कि वो मोमिन को खरी खरी सुनाना चाह रही हो। बिल्कुल ठीक कहा आपने, आप में स्टेमिना बिल्कुल नहीं है, मगर एक खूबी बहुत ज़्यादा है कि आपकी खुशगवार तबीयत के बायस कोई आपकी संगत में बोर नहीं हो सकता। मैं जानता हूँ कि आप रोतों को हंसा सकती हैं, तो फिर आप क्यों खुद को जंग लगा रही हैं? आप अपनी फैमिली के बच्चों को तो खुशियाँ बांटती हैं, उनके दुख शेयर करती हैं, मगर मिस नूर कभी गैरों के दुख और खुशियों को भी शेयर किया है आपने? उन मासूम बच्चों ने आपका क्या बिगाड़ा है जो आपको उनको हंसता हुआ नहीं नहीं देख सकती? मोमिन का धीमा और पुरअसर लहजा इरम की सोच को मुतासिर कर रहा था। मिस नूर जानती हैं, इस दुनिया में सबसे मोतबर और बुलंद ये फूल हैं जो बिला इम्तियाज सबको खुशबू देते हैं। मोमिन ने बहुत खूबसूरती से अपनी आमद का मकसद बयान किया था और अब वो जाने के लिए खड़ा था। मिस नूर, मेरी वजह से उस दिन जो आपको तकलीफ हुई, आई एम सॉरी फॉर दैट। मोमिन के सॉरी कहने पर इरम को हैरत और खुशी भी हुई कि वाकई गलती उसकी थी, मगर मोमिन ने उसको ज्यादा देर खुशी की कैफियत में ना रहने दिया। वैसे मिस नूर, माइंड मत कीजिएगा कि आपके यहाँ मेहमानों को चाय वगैरह नहीं पिलाई जाती। एनीवे बाय। मोमिन ने दिलकश मुस्कुराहट के साथ उसके शर्मिंदा चेहरे को देखा और चल दिया, जबकि इरम का रुख अंदर की तरफ और गालियों का रुख नादिया मोना की तरफ हो गया था कि उनको चाय बनाकर लानी चाहिए थी। 5वें रोज जब वो ऑफिस पहुंची तो मोमिन की कुर्सी पर किसी दूसरे शख्स को बैठा देखकर ठिठक गई। हालांकि मोमिन से काफी मुशाबहत थी। अरे आप रुक क्यों गई? आप मिस नूर है ना, और कोई हो ही नहीं सकती। देखिए कमरा कैसा जगमगा उठा है आपके आने से। आप छुट्टी मत किया करें, हमें काम करने में बड़ी दुश्वारी होती है। इरम अब तक कंफ्यूज खड़ी थी, माथे पर तेवरी डालकर पूछा, क्या मतलब? भाई जाहिर है अंधेरा हो जाता है ना। जवाब की वजाहत की गई। इसी दम मोमिन आ गया, इरम को देख कर कहा, मिस नूर, आज मेरी उम्मीद का आखिरी दिन था, अच्छा किया जो आप आ गई। मोमिन पुरसकून सा बोल रहा था, इनसे मिलिए, ये मेरा भाई आकिफ जा है, कुछ दिन हुए दुबई से आया है, वहां के ऑफिस का यही इंचार्ज है। मोमिन मोहब्बत पाश निगाहों से अपने भाई को देख रहा था। ये पेंटिंग, इरम दीवार पर आवेजा उसी तस्वीर को देख कर दम बखुद रह गई। एक बहुत बड़े गुलाब को मुख्तलिफ नस्ल और रंग के बच्चे देख रहे थे, सबके चेहरे के तासुरात यकसां थे। है ना जबरदस्त, मैंने भाई को गिफ्ट की है। आकिफ दाद वसूल करने के अंदाज में बोला और इरम ने उनको बताया कि यही तस्वीर उनकी उनकी कजन्स खरीदने गई थी और आकिफ को लगा जैसे इर्द गिर्द फुलझड़ियां फूट गई हों। उसके तो मन की मुराद पूरी हो गई थी। उसके ख्यालों पर वो लड़की छा गई थी। दिल के खाली फ्रेम पर उसके दिलकश नक्श नक्श सब्त हो गए थे। उस दुकान के कितने ही चक्कर उसने लगाए थे सिर्फ उसकी सूरत देखने के लिए, मगर हमेशा ही मायूस हुआ था। फोन की घंटी मुसलसल बज रही थी, मगर करीब बैठी मोना बहरी हो गई थी। शायद इसलिए नादिया ने घूरते हुए फोन उठाया। हेलो, कौन बोल रहा है? जी, मैं बदतमीज बोल रहा हूँ, बड़े फखरिया अंदाज में कहा गया। जी? नादिया ने सिट पिटाकर फोन बंद कर दिया। फिर तो ये सिलसिला ही चल पड़ा। दिन में मुतअद्दिद बार उस बदतमीज के नाम के फोन आते। एक दिन नादिया ने तो तंग आकर पूछ ही लिया, मिस्टर बदतमीज, आखिर आप चाहते क्या हैं? नादिया झुंझलाते हुए पूछ रही थी। आपसे तमीज की क्लासे लेने का ख्वाहिशमंद हूँ, ख्वाहिश का इजहार हुआ, मगर इस वक्त मेरे पास वक्त नहीं है। आप अपना फ़ोन नंबर दे दें, वक्त मिलते ही मैं आपको रिंग करूंगी। नादिया ने जान छुड़ानी चाहिए। आप कहाँ मुझे फ़ोन करने में अपना वक्त ज़ाया करेंगी? आप मुझे वक्त दे दें, मैं आकर आपसे मिल लूंगा। आकिफ भी काइयाँ था, बातों में कहाँ आने वाला था। घर पर तो ठीक नहीं रहेगा, आप ऐसा करें कि कॉलोनी पार्क में इतवार के दिन शाम को 5 बजे पहुंच जाए। नादिया ने इरम और मोना की हदायत पर अमल करते हुए कहा, मैं आपको पहचानूंगी कैसे? जिस तरह गड़बड़ा कर उसने सवाल किया था, आके भी जान गया कि वो किसी के कहने पर बोल रही है, पास कोई और भी है। ये मैं उस दिन फोन करके आपको बता दूंगा कि मैं कौन से रंग के कपड़े पहन कर आ रहा हूँ। आके कुछ सोचते हुए मुस्कुरा कर बोला। नादिया ने शुक्र का कलमा पढ़ा कि 1-2 दिन में उस बदतमीज से जान छूट जाएगी, क्योंकि वो सिर्फ नादिया से ही बात करता था। इरम और मोना की आवाज़ पहचान कर नादिया को बुलाने की दरख्वास्त करता। खुदा का वास्ता है, मेरी जान भी इस अजाब से छुड़ाओ। अब तो जोरा बीबी तक जाए चाय को टी कहना शुरू हो गई हैं। मैं तो, हाँ, मैं भी अंग्रेजी रट रही होती हूँ। मोना अपना दुखड़ा रोने लगी। बड़ी चची और मंजली चची ने भी कल फैजी अंकल को सफ़ेद झंडी दिखा दी है कि हम उस लड़के की मजीद निगरानी नहीं कर सकते, इसको चलता करो। नादिया ने बताया। बेचारियां हमारी वजह से घर में बंद होकर रह गई हैं, इरम बतौरम लहजे में बोली। अगले दिन उन्होंने तमाम शर्म व तमीज़ को अलमारी में रख कर ताला लगाया। सारी हदायतों पर पानी फेरते हुए वो बदतमीज़ों के मुजाहरे किए कि दोनों चचियों ने दांतों तले उंगलियां दाब ली। फुल वॉल्यूम में डेक बजता। जाजिब और अहमद धड़ल्ले से जारून के कमरे में गंढ डालते। सोते हुए पानी उंडेला जाता। खाने में जी भरकर मिर्चें डलती कि जारून का सफ़ेद चेहरा ईंधन की तरह दहकने लगता। शफक को पागलपन के दौरे पड़ना शुरू हो गए और उसने जारून के सारे कपड़े कैंची से काट डाले।
टेक योर सिस्टर टू मेंटल हॉस्पिटल मिस मोना। जारून अपने कपड़ों की कतरने पकड़े मशवरा दे रहा था। वी विल टेक हर टुमारो। मोना ने मासूमियत से कहा, पर शफक को रात ही जुनूनी दौरा पड़ा और वो कुर्बानी को गोश्त बनाने वाला टोका हाथ में पकड़े पकड़े सोए हुए जारून के बेड के पास पहुंच गई। आहा हा हा, भयानक आवाज पर जारून की आंख खुल गई। इसी दम नादिया, मोना, इरम और सदफ अंदर भागी आई और शफक को खींचती बाहर ले गई। सॉरी मिस्टर जारून, यू कैन स्लीप नाउ, इरम ने जांचती नजरों से देखते हुए कहा। हाउ कैन आई स्लीप? माई गॉड, शी इज डेंजरस। आई विल नॉट यू हेयर एनी। जारून ने अपनी बात पर सुबह ही अमल कर दिया और अपने आप को बचाकर चलता बना। सबने नारा फतह बुलंद किया। दोनों चचियों ने शुक्राने के तौर पर हाथ उठा लिए। सर्दियां रुखसत होने को थी। दिन रात का दौरानिया भी बदल गया था। इरम की दुनिया भी बदल चुकी थी। नई सोच ने जन्म लिया था। ख्यालात मुख्तलिफ हो गए थे। अजीब इरादे दिल और दिमाग में जोर पकड़ रहे थे। जिंदगी का अंदाज यकसर बदल गया था। दुखी और गमज़दा चेहरों पर मुस्कुराहट देखकर जो अनजानी खुशी और तमानियत अंदर तक उतरती है, वो नाकाबिले बयान है। सोसाइटी के बच्चे उसके शिदाई हो गए थे। हंसी मजाक में ही वो उनको बहुत कुछ सिखा और समझा देती थी। लड़कियां भी मानूस हो चुकी थी। आज वो नादिया को साथ लेकर आई थी कि आइंदा से बच्चों को वो इंग्लिश पढ़ाया करे। चिनियोट के इलाके में जलजला आने से भारी जानी और माली नुकसान हुआ था और मोमिन आजकल वहां गया हुआ था। इसलिए इरम ऑफिस जाने के बजाय सीधी आवर ओन होम में आ जाती थी। नादिया की वजह से आकिब तकरीबन रोज ही चक्कर लगाता था। इरम ने ही उसको मुतारिफ करवाया था। बच्चों के कहकहे और तालियों ने मोमिन की तवज्जो अपनी जानिब मबजूल करवा ली और उसने अपना रुख उधर ही मोड़ लिया। इरम लॉन के बीच बैठी कुछ पढ़ रही थी। हाथ से इशारे हो रहे थे और तमाम बच्चे इर्द गिर्द बैठे बड़ी महवियत से उसे देख और सुन रहे थे। मोमिन का चेहरा खिल उठा, मगर जैसे ही उसकी निगाह लॉन के दूसरी तरफ लड़कियों को पढ़ाती नादिया पर गई, उसके माथे पर सिलवटें पड़ गईं। बच्चों से मिलने के बाद वो दोनों अकेले रह गए थे। पूछ सकता हूँ कि आप और आपकी कज़न कब से यहाँ आ रही हैं? तने हुए चेहरे के साथ वो पूछ रहा था। वो खुद चिन्योर से एक हफ्ता बाद आया था और आते ही उसने ऑफिस का अटेंडेंस रजिस्टर देखा था, जिसमें इरम का सफ़ा साफ देख कर वो आपे से बाहर हो गया था। मैं तो तकरीबन उसी दिन से आ रही हूँ। अलबत्ता नादिया को एक माह होने वाला है। आप क्यों पूछ रहे हैं? इरम ने साथ ही सवाल कर डाला। वो इसलिए, मिस नूर के हर अदारे के कुछ रूल्स होते हैं। अब आपके पास क्या सबूत है कि आप इतने दिनों से यहाँ आ रही हैं? आपको अपनी और नादिया की एंट्री करनी चाहिए थी, ताकि हमारे पास रिकॉर्ड रहता। आपके पास भी सबूत होता। मोमिन झुंझलाया हुआ बोल रहा था। किस बात के लिए सबूत चाहिए आखिर? अगर मैं या मेरी कज़न यहाँ आ रहे हैं तो अपनी खुशी और मर्जी से आ रहे हैं। अब क्या हम रोज ऑफिस दिखाने जाएं कि देख लो हम आ गए हैं, इन बच्चों की आयागिरी करने जिनके बदले हमें महीने के आखिर में पैसे मिलेंगे? यही बात है ना? बेफिक्र रहे, आपको मुझे और नादिया को सैलरी नहीं देनी पड़ेगी। मेरी तो समझ में नहीं आ रहा कि किस बात पर आप इतने सीख पा हो रहे हैं, मेरे ऑफिस में ना आने पर या आपको ना बताने पर। इरम भी गुस्से से फट पड़ी। मिस नूर, बात को समझे, कम से कम मुझे तो इल्म होना चाहिए कि नादिया सोसाइटी ज्वाइन कर चुकी हैं। मोमिन ने वजाहत की। तो ये मेरी तो गलती नहीं है। सोसाइटी का रिकॉर्ड जो मेंटेन करता है उसे चाहिए था कि आपको इन्फॉर्म करता। और फिर आकिब तो रोजाना यहाँ आता है, उसने क्यों नहीं बताया आपको? इरम की बात पर अपनी धुन में मगन आते आकिब के कदम रुक गए। उसके तो वहमो गुमान में भी नहीं था कि मोमिन यहाँ होगा इस वक्त। हेलो, वाओ भाई, आप भाई का इस्तकबाल किया जा रहा है। आकिफ ने जानबूझकर फिक्रा उछाला, हालांकि दोनों के चेहरों से अंदाजा हो गया था कि एक कैसी गुफ्तगू हो रही थी। तुमने मिस नादिया की एंट्री क्यों नहीं की? आकिफ की शामत आ गई तो बात बनाकर बोला, मैं रोजाना यहाँ उनको चेक करने आता था। वॉट, तुम यहाँ हमें चेक करने आते थे? अनबिलीवेबल आकिफ, तुम लोगों को हम पर भरोसा नहीं है। ठीक है, हम कल से नहीं आएंगे। इरम एहसास तौहीन पर तड़प उठी। आकिफ ने एक तरफ से जान छोड़ाई तो दूसरी जानिब फंस गया। पास खड़ी नादिया परेशान सी समझने की कोशिश कर रही थी। उफ, वो मिस नूर, आप हमेशा अपनी मर्जी करती हैं, बात जिम्मेदारी की है। मोमिन की रिश्तगी से बोला। जी हाँ, सारे ज़माने की जिम्मेदारी तो आप में कूट कूट कर भरी हुई है। दुनिया में वाहिद आप जिम्मेदारी की मिसाल हैं। और आपको किसने कहा है कि आप हमारी जिम्मेदारी लें? इरम ना जाने क्यों इतने जलाल में आई हुई थी। उफ, आप तो मेरी समझ से बाहर है मिस नूर। मोमिन ने अपनी उंगलियां बालों में फेरते हुए परेशानी से कहा। आपके बारे में भी मेरा यही ख्याल है। इरम के तुर्की बतुर्की जवाब देने पर मोमिन गुस्से में वहां से चला आया। नादिया और आकिफ ने बैक वक्त तशक्कुर का सांस लिया। वैसे आपका मेरे बारे में क्या ख्याल है? आकिफ ने शरीर अंदाज में गहरी नजरों से नादिया को देखते हुए पूछा, जबकि नादिया ने सिर्फ घूरने पर इत्तेफाक किया। आकिफ ने जाते जाते भी शरारत कर दी, लगता है नेक नहीं है।
بہت بری بات ہے مومن بیٹا، تم اتنا روڈ ہو سکتے ہو، مجھے یقین نہیں آ رہا۔ عاقف نے مرچ مسالہ لگا کر سارا قصہ ماما کو سنا ڈالا۔ ماما آپ بھی کس کی باتوں میں آ رہی ہیں؟ اگر میں بھی اس کی طرح غیر ذمہ دار ہو جاؤں تو پھر ہو چکا سارا کام۔ مومن صوفے پر لیٹے لیٹے بولا، کوئی غیر ذمہ دار نہیں ہے میرا بیٹا، کام کے ساتھ ساتھ زندگی کو بھی انجوائے کرتا ہے، سارا کام یہی سنبھالتا ہے کہ نہیں؟ تم بھی اپنے سر سے یہ کام کا بوجھ کچھ دن کے لیے اتارو اور کہیں گھوم پھر آؤ۔ ماما نے پیار سے کہا، ابھی تو دبئی سے ہو کر آیا ہوں۔ مومن نے یاد دلایا، یہ کوئی گھومنا ہوتا ہے؟ دیکھو مومن، اب بہت ہو چکا، اب میں تمہارا گھر آباد دیکھنا چاہتی ہوں، اگر کوئی پسند ہے تو بتا دو، ورنہ… عاقف نے ماما کی بات کاٹتے ہوئے کہا، ہے نا ماما بھائی کی پسند، وہ اپنی سوسائٹی میں کام کرتی ہے مس نور۔ عاقف، ایسی کوئی بات نہیں ہے ماما، وہ صرف ایک ورکر ہے میرے نزدیک، اور بس۔ مومن جاہ نے عاقف کو آنکھیں دکھائیں۔ کمال ہے، اس میں چھپانے والی کون سی بات ہے؟ میں آپ کی جگہ ہوتا تو ضرور بتا دیتا۔ عاقف شو مارتے ہوئے بولا، اچھا موقع ہے، بتا دو۔ اس فون والی کے بارے میں مومن اس سے بات کرتے ہوئے سن چکا تھا، اس لیے حساب برابر کیا۔ بھائی کسی کی گفتگو چوری چھپے سننا بہت بری بات ہے۔ عاقف بڑبڑاتے ہوئے باہر نکل گیا۔ اصل میں اسے یاد آیا کہ دو دن سے اسے فون نہیں کیا تھا، روز اس کے دیدار جو ہو جاتے تھے، گویا منزل خود بہت قریب آ گئی تھی۔ پھر بھی ارم، تمہیں سر روڈ نہیں ہونا چاہیے تھا، ٹھیک ہی کہہ رہے تھے وہ، یہ ان کا ادارہ ہے، ہر قسم کی ذمہ داری ان کی ہے۔ رات سر پر پہنچ گئی تھی مگر اب تک وہی جھگڑا بحث کا باعث بنا ہوا تھا۔ تم بھی اس کی سائڈ لے رہی ہو؟ ہم جو اتنے دنوں سے جا رہے ہیں، اپنا کام پوری ایمانداری سے کر رہے ہیں، کتنی ترقی ہوئی ہے بچوں میں، ایک لفظ تعریف کا تو کہا نہیں، الٹا ڈانٹنے لگے، ہر ایک کو اپنا نوکر سمجھتا ہے۔ ارم اب بھی تپی ہوئی تھی۔ تو غصہ اپریشیٹ نہ کرنے پر ہے، نادیہ شوخی سے بولی۔ فون کی بیل ہوئی تو مونا نے بڑھ کر اٹھا لیا۔ مونا نے اشارے سے بتایا کہ نادیہ کا فون ہے۔ جی میں آپ کا بدتمیز، عاقف نے ایک ادا سے کہا۔ آئے ہائے، آپ زندہ ہیں؟ نادیہ نے لہجے میں زمانے کی بیزاری سموتے ہوئے کہا۔ میں جانتا تھا کہ آپ میری آواز سننے کے لیے بہت بے چین اور بےتاب ہوں گی۔ عاقف نے کزن چھیڑا، آپ کو دیکھنے کی خواہش اب تو حسرت میں بدل گئی ہے، کہیں آپ کانے یا لنگڑے تو نہیں جو ملنے سے کتراتے ہیں؟ نادیہ نے چوڑ دی، ایسی غلط فہمی مت پال لیجیے گا، کوئی چلیے کل ہی مل لیتے ہیں آپ کی بتائی ہوئی جگہ پر، ٹھیک اسی ٹائم۔ عاقف نے اب کے آنے کا وعدہ کیا۔ جیسے ہی وہ اپنی تربیت یافتہ پلٹن کے ساتھ پارک پہنچی، سب کی نگاہ ایک طرف پر بینچ پر بیٹھے ہلکی نیلی شلوار قمیض پہنے نوجوان پر جم گئی۔ کمزور جسم، گہرا رنگ، پریشان حال چہرہ، نادیہ کے چہرے کا زاویہ دیکھنے والا تھا، جیسے اس نوجوان کو دیکھ کر مایوسی ہوئی ہو۔ پھر وہ لوگ ان ایکشن ہو گئے تھے۔ چھوٹے بچوں نے کرکٹ کھیلنا شروع کر دی۔ پہلی بال سیدھی اس نوجوان کے سینے پر جا لگی اور وہ بلبلا اٹھا۔ وہ اٹھ کر دوسری جانب بیٹھ گیا، مگر بال اب کی بار ٹانگ پر لگی۔ نادیہ، مونا اور ارم کون کھاتی ہوئی ٹہلنے کے سے انداز میں اس کے پاس سے گزری۔ جب دوسری بار پاس سے گزرنے لگی تو نادیہ اور ارم کی کون نوجوان کے سر پر جا گری۔ نوجوان تلملا اٹھا، مگر خوبصورت لڑکیاں دیکھ کر بیچارہ چپ رہا۔ وہ تینوں بھی بار بار سوری کہہ رہی تھی۔ پارک کے باہر درختوں کی اوٹ میں کھڑا عاقف اس نوجوان کی درگت بنتا دیکھ رہا تھا۔ کانوں کو ہاتھ لگاتے ہوئے اس نے سوچا، توبہ ہی، لڑکیاں تو بہت خطرناک ہیں، کچھ بھی کر سکتی ہیں۔ شاہ کا فون آیا تھا، کہہ رہا تھا کہ مسٹر جیمز پال پاکستان آ رہے ہیں، ہو سکتا ہے اس مرتبہ بھی وہ ہمارے آور اون ہوم کی وزٹ کو آئیں۔ مومن ابھی آفس آیا ہی تھا کہ عاقف نے اطلاع دی۔ وہ کافی خوش مزاج انسان ہے، دل کھول کر ڈونیشن دیتے ہیں، کوئی پروگرام ارینج کرنا چاہیے، ایسا کرو اسٹاف کے ساتھ پرسوں کی میٹنگ رکھو۔ مومن نے کہا۔ عاقف کے روز کے اصرار کا نتیجہ تھا کہ وہ تینوں اس گھر کے لان میں بیٹھی تھیں۔ ارم کو جب معلوم ہوا کہ مومن گھر پر نہیں ہے تو وہ پرسکون ہو گئیں۔ آنٹی بہت محبت سے ملی۔ تھوڑی دیر بعد وہ کچن میں چلی گئیں۔ عاقف کی خوشی دیدنی تھی، بار بار نگاہ نادیہ کے گلابی چہرے کی طرف اٹھ رہی تھی۔ نادیہ برابر اگنور کر رہی تھی۔ کیسا لگا آپ کو ہمارا گھر؟ اس نے نادیہ سے پوچھا۔ بہت اچھا ہے، نادیہ سے پہلے ہی ارم بول اٹھی۔ آپ نے کیا چپ رہنے کی قسم کھا رکھی ہے؟ عاقف نے ضد ہو کر کہا۔ ایمان سے میں نے تو ابھی تک کچھ بھی نہیں کھایا، اگر کچھ کھلانے کا ارادہ ہے تو جلدی کرو۔ مونا کو سچ مچ بھوک لگ رہی تھی، اس لیے بول پڑی۔ بتانے کی ضرورت نہیں، آپ کا فاقہ زدہ چہرہ آپ کے خالی پیٹ کی گواہی دے رہا ہے۔ عاقف نے برجستہ جواب دیا۔ آپ مائنڈ نہ کریں تو ایک بات پوچھوں؟ نادیہ کی مترنم آواز نے عاقف کو متوجہ کیا۔ جی جی بالکل، آپ کچھ بھی پوچھیں تو صحیح۔ عاقف کی تابعداری پر مونا اور ارم ہنس دیں، مگر عاقف کو قطعاً پرواہ نہ تھی۔ وہ ان دونوں کو نظر انداز کر کے جی بھر کر نادیہ کو دیکھ رہا تھا۔ گہرے زردی مائل اور بلیو کنٹراس کے سوٹ میں وہ لگ بھی بہت پیاری رہی تھی۔ آپ کا ادارہ یا سوسائٹی تو ڈونیشنز وغیرہ پر چلتی ہے، آپ دونوں بھائی بھی وہیں ہوتے ہیں، تو پھر آپ کا گھر کیسے چلتا ہے؟ مطلب کوئی بزنس یا جاب وغیرہ تو ہے نہیں؟
آپ لوگوں کی۔ پھر یہ سب نادیہ نے عالیشان گھر اور پورش میں کھڑی گاڑی کی طرف اشارہ کر کے بات ادھوری چھوڑ دی۔ کہیں آپ یہ تو نہیں سمجھ رہی کہ ہمارے گھر کا خرچ بھی مالی امداد کے پیسوں سے پورا ہوتا ہے؟ توبہ کریں، ایسا ذکر ماما یا مومن کے سامنے مت کر دیجیے گا۔ ہم دونوں بھائی سیلری ضرور لیتے ہیں مگر ڈونیٹ کر دیتے ہیں اسی وقت۔ ماشاءاللہ ہمارا اپنا بزنس ہے۔ عاقف نے تصحیح کی۔ مگر آپ تو مسلسل ادارے میں ہی نظر آتے ہیں، ارم نے الجھتے ہوئے پوچھا۔ اجی کچھ پانے کے لیے تھوڑا بہت نقصان تو برداشت کرنا پڑتا ہے نا، عاقف نے شرارتیں نادیہ کو دیکھتے ہوئے کہا، پھر بولا، اصل میں ہمارا بزنس ماما ہینڈل کرتی ہیں، ہمارے بوتیک ہیں، تقریباً سارے شہروں میں ہمارے A1 کے نام سے بوتیک ہیں، لیکن اب زیادہ کام میں نے سنبھال لیا ہے، اب ہم یہاں رہ کر ایکسپورٹ کر دیتے ہیں۔ عاقف کے بتانے پر وہ چونک پڑی کیونکہ اس بوتیک کے ڈریسز منفرد اور مٹیریل واقعی A1 ہوتا تھا۔ آپ کی ماما اکیلے یہ سب مینج کر لیتی ہیں؟ مونا کی حیرانگی بجا تھی۔ آپ نہیں جانتی، میری ماما بہت بولڈ اور ہمت والی ہیں، یہ سب کچھ ان کی دن رات کی محنت اور کاوشوں کا نتیجہ ہے۔ میری ماما نے ڈریس ڈیزائننگ میں کوئی ڈپلومہ وغیرہ نہیں کیا ہوا، وہ بس کریٹیو مائنڈیڈ تھی، اس لیے پاپا کی ڈیتھ کے بعد ماما نے کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلایا، کسی سے مدد طلب نہیں کی، کسی کا سہارا نہیں لیا کہ سہارے تو محتاج اور معذور لوگوں کی بیساکھیاں ہوتی ہیں۔ کسی کا 1 روپے کا بھی احسان نہیں لیا کہ احسان مند شخص ہمیشہ سر جھکا کر اور نظریں نیچی کر کے ملتا ہے۔ ماما نے ہم دونوں بھائیوں کو سر اٹھا کر جینا سکھایا۔ ہماری ماما نے یہ سب حاصل کرنے کے لیے بڑی تگ و دو کی ہے۔ یہ آور ہوم کا آئیڈیا بھی در حقیقت ماما کا ہی ہے کہ غریب اور مستحق لوگ جو کہ ٹیلنٹڈ ہیں اور کچھ کرنے کی اور پانے کی جستجو رکھتے ہیں، مدد کے ساتھ ساتھ ان کی رہنمائی کی جائے تاکہ وہ آگے بڑھ سکیں۔ عاقف کے چہرے پر جو چمک اور عزم تھا وہ قابل رشک تھا۔ یور ماما از گریٹ۔ نادیہ کے کہنے پر ارم اور مونا نے بھی اس بات میں سر ہلایا۔ عاقف چائے کا پوچھنے اندر گیا۔ پارک والے نوجوان کو پودوں کی کھدائی کرتے ہوئے دیکھ کر وہ تینوں چونک گئیں، دبے پاؤں اس کے سر پر جا کھڑی ہوئی۔ وہ نوجوان بھی شاید ان کی شکلیں نہیں بھولا تھا، اس لیے بھاگنے کا راستہ ڈھونڈنے لگا۔ تم یہاں مالی ہو تو وہاں پارک میں کیا کرنے آئے تھے؟ مونا کے تیور دیکھنے والے تھے۔ شرم نہیں آتی تمہیں؟ فون پر تنگ کرتے ہو، مالی ہو کر کام فلمی ہیرو کے۔ نادیہ تو دم بخود تھی کہ اس کا چاہنے والا مالی نکلا۔ بولو ورنہ ابھی تمہارے عاقف صاحب سے شکایت کرتی ہوں۔ ارم کی دھمکی کام کر گئی اور وہ فوراً بول پڑا، بی بی جی، عاقف صاحب نے ہی تو کہا تھا کہ اگر تم آدھا گھنٹہ پارک میں گزار لوگے تو میں تم کو نوکری دلوا دوں گا۔ پورے 2 دن جسم میں درد رہا ہے جی، پر کوئی بات نہیں، نوکری تو مل گئی۔ وہ اپنی بولے جا رہا تھا اور وہ تینوں شاکڈ کھڑی بات کو ہضم کرنے کی ناکام کوشش کر رہی تھی۔ اندر خون ابل رہا تھا، دل چاہ رہا تھا کہ عاقف کا وہ حشر کرے کہ یاد رکھے ساری عمر۔ لیڈیز چائے حاضر ہے۔ دیکھیے مس نادیہ، میں نے آپ کی پسند کی آئٹم منگوائی ہے۔ عاقف نے جتانا چاہا کہ اس کو نادیہ کے پسند ناپسند کا علم ہے۔ نام مت لے میرا، یہ میں آپ جیسوں سے بات کرنا بھی پسند نہیں کرتی۔ نادیہ غرائی، غصہ ضبط کرتے ہوئے اس کا چہرہ سرخ ہو گیا تھا۔ یہ 5 منٹ میں ہواؤں کا رخ کیسے بدل گیا؟ عاقف بھونچکا سا ارم سے پوچھ رہا تھا۔ تم اتنی چیپ اور 3rd کلاس لڑکوں والی حرکت کرو گے؟ عاقف، مجھے اندازہ نہیں تھا۔ ارم کے بولنے پر عاقف چکرا کر رہ گیا، پھر لان میں بیٹھے ساجد پر نظر پڑتے ہی وہ معاملے کی تہہ تک پہنچ گیا کہ بھانڈا پھوٹ گیا ہے۔ میں آپ کو سب کچھ سچ سچ بتاتا ہوں، مگر ارم نے عاقف کو صفائی پیش کرنے کا موقع ہی نہ دیا اور چلا اٹھی۔ تم ہمیں بے وقوف بناتے رہے، ہم تمہیں اپنا دوست سمجھتے رہے، بھائی سمجھتے رہے، اور تم دھوکہ دیتے رہے۔ ارم کی بات کاٹ کر عاقف چیخا، کم از کم بھائی تو نہ کہو، میں تو کچھ اور ارادہ رکھتا ہوں۔ واٹ یو چیٹ لوفر، مجھے بھی لائن دے رہے ہو؟ تمہاری اتنی ہمت؟ ارم تو شاید پاگل ہو گئی تھی، اس لیے آؤ دیکھا نہ تاؤ گیلی مٹی کا تودا اٹھا کر عاقف کا نشانہ بنایا، مگر عاقف پیچھے ہٹتے ہوئے کمال ہوشیاری سے نیچے بیٹھ گیا اور مٹی کا تودا پیچھے سے آتے مومن کے سینے پر جا لگا۔ ارم کو لگا جیسے زمین کی حرکت کے ساتھ اس کی سانس بھی رک گئی ہے۔ سب خاموش کھڑے مومن کو دیکھ رہے تھے جو اس حرکت پر شعلہ بار نگاہوں سے ارم کو گھور رہا تھا۔ لائٹ کریم کلر کے عوامی سوٹ پر براؤن چادر اسٹائل سے کندھوں پر جمائے وہ نہایت فرجی اور ہینڈسم لگ رہا تھا۔ سب کی خاموشی کے قفل کو ماما کی ہنسی نے توڑا۔ تم تو بولڈ ہو گئے مومن، وہ بھی ایک لڑکی کے ہاتھوں۔ ماما پلیز۔ مومن ماما کو التجائی نظر سے دیکھتے ہوئے ارم کی طرف مڑا۔ مس نور آپ؟ مومن ڈونٹ فارگیٹ، یہ ہماری مہمان ہے اس وقت۔ ماما نے مومن کو تنبیہ کی۔ یہ تو میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ یہ اچھی میزبان نہیں ہے، مگر میں نہیں جانتا تھا کہ یہ مہمان اور بھی بری ہو سکتی ہیں۔ مومن کہے بنا نہ رہ سکا۔ مومن بہت ہو گیا، چینج کر کے اور، چائے ٹھنڈی ہو رہی ہے۔ ماما نے اسے بھیجنا ہی مناسب سمجھا۔ وہ چائے شروع کر چکے تھے جب مومن چینج کر کے آیا۔ ہاں تو مس نادیہ، آپ اپنے کام کو انجوائے کر رہی ہیں یا بور ہو گئی ہیں؟ مومن نے جاننا چاہا۔
मोमिन बेटा प्लीज इतने प्यारे मौसम में काम का जिक्र मत करो, कोई और बात करो। मामा ने मोमिन को टोका। अब क्या करूं मामा, अब कुछ आदत सी पड़ गई है। वैसे आप ठीक कह रही हैं, इस वक्त काम की बात करना मुनासिब नहीं। मोमिन ने केक पीस खाते हुए कहा। वैसे आंटी ना जाने क्यों कुछ लोग समझते हैं कि सारी दुनिया का कारोबार उनके दम से ही चल रहा है। शो ऑफ, इरम ने जलकर कहा। वैसे मामा ना जाने क्यों कुछ लोग समझते हैं कि एक लफ्ज सॉरी कह देने से वो कदमे छोटे हो जाएंगे। मोमिन ने उसके अंदाज में कहा तो मामा भी मुस्कुरा दी। सॉरी किस बात पर? इरम ने डिटाई से पूछा। अभी जो कुछ देर कबल आपने हरकत की थी उसके लिए। मोमिन उसकी डिटाई पर दांत पीसते हुए बोला। वो तो आपकी गलती थी, आपको मेरे निशाने के सामने नहीं आना चाहिए था। इरम के इतना कहने पर मामा खिलखिलाकर हंस पड़ी, जबकि बाकी सब मुस्कुरा दिए। अनबिलीवेबल। मोमिन कहता हुआ उठ गया तो इरम फौरन खड़ी हो गई। अरे आप मत जाइए, आप भूल रहे हैं ये आपका घर है और हम मेहमान हैं। अब हम चलते हैं, आंटी खुदा हाफिज। बहुत खुश मिजाज बच्चियां हैं। मामा उन्हें सी ऑफ करके दोबारा वहीं उनके पास आकर बैठ गई। आपको पसंद आई मामा? आकिब को लगा 50% काम हो गया हो, उसका दिल बलिए उछल रहा था। हाँ बहुत, नादिया बहुत क्यूट है। मगर नूर का तो जवाब नहीं लग ही नहीं रहा था कि वो सोसाइटी की वर्कर है। मुझे तो बॉस लग रही थी। मामा नूर के एतमाद को सराह रही थी। वो खुद को बॉस ही समझती हैं, किसी के रोब में नहीं आती। सोसाइटी में सब कुछ अपनी मर्जी से कर रही हैं और नताइज भी हैरत अंगेज तौर पर 80% हैं। वो बच्चे जो कभी किताबों को हाथ नहीं लगाते थे, अब फर्स्ट आने के लिए आपस में मुकाबला करते हैं। और भी बहुत सी चेंजेस लाई हैं, मगर जहाँ आपने उन्हें टोका हत्थे से उखड़ जाती हैं। बला का एतमाद है, तभी तो भाई की को भी खातिर में नहीं लाई। आके फिरम के कसीदे पढ़ रहा था। यही बात उसे दूसरों से मुनफरिद करती है, वरना हर दूसरी लड़की मेरे सोशल स्टेटस के बायस झट से फरेफ्ता हो जाती है। मोमिन ने सिर्फ सोचा, कहा कुछ नहीं। क्यों मोमिन, आकिब ठीक कह रहा है। मामा बदस्तूर मुस्कुरा रही थी। बिल्कुल ठीक कह रहा है ये। उसकी हरकतें देखकर कभी कभी लगता है मैंने बहुत बड़ी गलती की है। मगर जिस तरह उसने अदारे में काम किया है वो पहले कभी किसी ने नहीं किया। सबने सिर्फ ड्यूटी समझकर वक्त गुजारा, मगर नूर ने पूरी लगन और ईमानदारी से अदारे का माहौल खुशगवार बना दिया है। इसलिए उसकी बातों को टॉलरेट कर लेता हूँ, वरना जिस तरह वो बगैर किसी का लिहाज किए मुझसे मुखातिब होती है, शूट करने को दिल चाहता है। मोमिन ने सच कहा, क्योंकि कभी कभी वो वाकई तंग आ जाता था। अब वो ऐसी ही भी झगड़ालू और बदतमीज नहीं लगती कि तुम शूट करने का सोचो। बस जरा मुख्तलिफ है। मामा उसकी हर खामी को सराह रही थी। मोमिन चिढ़ गया। इल मैनर्ड है मामा। अब आपके सामने की बात है, सॉरी तक नहीं कहा अपनी गलती पर। मोमिन ने याद दिलाया। तभी चौकीदार एक अदद कार्ड दे गया जो खुला हुआ था। आकिफ के बाद मामा ने पढ़ा और दोनों के लब मुस्कुरा उठे। फिर मोमिन की तरफ बढ़ाया। मोमिन सॉरी का कार्ड देखकर हैरत ज़दा रह गया। नीचे नूर का नाम लेकर बुरा सा मुंह बनाया और इन दोनों की मायने खेज मुस्कुराहट पर और भी तप गया। गालिबन इरम ने करीबी स्टोर से ही कार्ड लेकर चौकीदार को दे दिया था। अब कहो क्या कह रहे थे? कोई और एतराज है तो बता दो, फिर ना कहना कुछ। मामा तो लगता था कि रिश्ता लेकर जाने के लिए तैयार बैठी हैं। सोच ले मामा, कभी कभी एक जैसी कौमें करीब आ जाएं तो मुखालिफ सिमतों में सफर करती हैं। मोमिन ने डराना चाहा। भाई ठीक कह रहा है मामा, मैं चश्मे तसव्वुर से देख रहा हूँ कि रोज नए नए हंगामे होंगे, सुकून बर्बाद हो जाएगा। आकिफ ने भाई की साइड ली। मैं भी हंगामा और शोर शराबा चाहती हूँ, इस खामोशी से वहशत होने लगी है मुझे। मामा ने फैसला सुनाया। आप पहली माँ हैं जो पुरसुकून जिंदगी की बजाय हंगामा चाहती हैं। फिलहाल ऐसा कुछ भी करने की जरूरत नहीं, क्योंकि शाह और जेम्स पॉल आ रहे हैं और ये वक्त बहुत मसरूफियत में गुजरेगा। मोमिन के साथ जवाब ने दोनों का जोश ठंडा कर दिया। डैडी और अम्मी जान उम्रा की अदायगी करके वापस आ चुके थे और इरम तफसीलन उन्हें अदारे के मुतलिक बता रही थी। इसका मतलब है हमारा बेटा बहुत मसरूफ रहा। डैडी शफकत से बोले। हमारी बेटी तो बहुत समझदार हो गई है भाई, देखो कितना अच्छा काम किया है। इसका क्रेडिट किसको जाता है? अम्मी हल्के हल्के मुस्कुरा रही थी। किसी को नहीं जाता डैडी, आप इस मर्तबा ज़कात हमारे अदारे को देंगे। इरम वादा लेकर ही टली। मोमिन का दिल चाह रहा था कि वो मिस नूर को बेनुकत और बेहिसाब सुनाए। अटेंडेंस रजिस्टर पर अपने और नादिया के सफ़ात पर मार्कर के साथ प्रेजेंट सर के अल्फाज उसका मुंह चढ़ा रहे थे। प्रेजेंट सर। वो वो मीटिंग में मिस नूर नहीं आ रही। आकिफ के इतना कहने पर मोमिन आग बगोला हो गया। आखिर ये मिस नूर चाहती क्या है? अचानक ही मिस नूर नादिया के हमरा इधर आती नजर आई तो मोमिन ने ऑफिस में बुलाया। पूछ सकता हूँ कि आप मीटिंग में क्यों नहीं आ रही? मोमिन गुस्से का इजहार एक स्टाइल से करता था, या फिर इरम को ऐसा महसूस हुआ इसलिए कि ये मीटिंग आप और आपके स्टाफ मेंबर्स की है। मैं आपकी स्टाफ मेंबर नहीं हूँ। वही तमानियत से भरपूर लापरवाह अंदाज। मैं जानता हूँ ये, मगर हमने जो भी प्रोग्राम तश्कील देना है और जो भी करना है अदारे के अफराद और बच्चों ही से करवाना है, और बच्चे और लड़कियाँ
آپ سے بہت زیادہ اٹیچ ہیں. آپ بہتر طور پر جانتی ہوں گی کہ کون سا بچہ کیا کر سکتا ہے، یا پھر آپ بچوں کی ذمہ داری لینے سے ڈر رہی ہیں؟ مومن نے نظریں اٹھا کر سوال کیا. چلیے، آپ نے اتنا تو اعتراف کیا کہ بچے اور لڑکیاں مجھ سے مانوس ہیں، اتنا ہی کافی ہے. عاقف کہاں ہو رہی ہے میٹنگ؟ ارم اور نادیہ عاقف کے ساتھ نکل گئیں، جبکہ مومن ارم کے الفاظ پر غور کر رہا تھا، مطلب اخذ کرنا چاہ رہا تھا، مگر پھر سر جھٹکتا چل دیا. میٹنگ کے آخر میں اب سب سے اہم پوائنٹ ڈسکس کیا جا رہا تھا کہ ایسا کوئی پروگرام مرتب کیا جائے جو پچھلے سال سے یکسر مختلف اور اسٹینڈرڈ کا بھی ہو. سر، اس مرتبہ ایسا کرتے ہیں کہ انوار کلب کا ہال کرائے پر لے لیتے ہیں. وہاں چند اچھے بچوں سے کچھ آئٹم کروا لیں گے، ساتھ ہی ہوٹل ہے، وہاں ڈنر دے دیں گے، پھر اس کے بعد ادارے کی وزٹ ہو جائے گی. سمن نے مشورہ دیا. میرے خیال سے یہ کچھ زیادہ لمبا پروسیس ہو جائے گا، مسٹر عادل نے اعتراض کیا. مس سمن، چند اچھے بچے کیوں؟ باقیوں کا کیا قصور ہے؟ ویسے تو بچے سبھی ایک جیسے ہوتے ہیں. ارم نے مومن کی کہی ہوئی بات دہرائی تو مومن نے بے ساختہ اس کی طرف دیکھا. مسکراہٹ چھپانے کے لیے اسے سمن سے سوال کر ڈالا. جی سمن، دوسرے بچوں کا کیا قصور ہے؟ مگر سمن چپ رہی. مقصد تو بچوں سے پروگرام کروانا ہے، چاہے وہ کسی بھی نوعیت کا ہو، تو پھر جشن بہارا بنانے میں کیا مذائقہ ہے، جبکہ بہار بھی شروع ہو چکی ہے. ارم کا آئیڈیا موسم اور موقع کے لحاظ سے بہترین تھا. اس میں بچوں کا کیا کام ہوگا؟ وہ کیا کریں گے؟ عادل حیران سے پوچھ رہا تھا. مسٹر عادل، جس کو سنو وہ یہی کہتا نظر آتا ہے. یہ بچے ہمارے گلشن کے پھول ہیں، تو ان کا تعلق بھی بہار سے ہوا کہ نہیں؟ میں نے تو صرف آئیڈیا دیا ہے، ماننا یا نہ ماننا آپ کی مرضی ہے. ارم نے شانے بے نیازی سے کندھے اچکائے. مس نور، جو آپ کہنا چاہ رہی ہیں وضاحت کریں تاکہ ہم سب بھی سمجھ سکیں. مومن تفصیل جاننا چاہتا تھا. میں وضاحت نہیں کرنا چاہتی، میں جو بھی کروں گی اپنی ذمہ داری پر کروں گی. ساتھ ہی اسے سفید کاغذ پر سائن کیا اور کاغذ مومن کی طرف بڑھا کر بولی. اگر ذرا سی بھی کوتاہی ہوئی یا آپ کو اپنے ادارے کے اسٹینڈرڈ کا نہ لگے تو بے شک مجھے عدالت میں گھسیٹ لیجیے گا. آپ کا ہر طرح کا نقصان بھی پورا کروں گی، مگر کسی کی مداخلت نہیں چاہیے مجھے. ارم کا دو ٹوک لہجہ سب کو حیران کر گیا. کیوں مسٹر موہت، آپ کیا کہتے ہیں اس بارے میں؟ مومن نے سائن کیا ہوا کاغذ موہت کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا. مومن خود ششو پانی میں پڑ گیا تھا. یہ بلینک پیپر میں سنبھال کر رکھ لیتا ہوں، اگر ایسی ویسی کوئی بات ہو گئی تو ہمارے کام آئے گا. موہت مشاق وکیل کی طرح بولا. مس نور، آپ ایک بار پھر سوچ لیں، بہت بڑا رسک لے رہی ہیں آپ. مومن اس کے ارادے کی مضبوطی دیکھنا چاہ رہا تھا. بار بار وہ سوچتے ہیں جن کو خود پر بھروسہ نہیں ہوتا. ارم اٹل لہجے میں بولی. آپ کو جس کسی چیز کی بھی ضرورت ہو لسٹ بنا کر مس سمن کو دے دیں، چیزیں آپ کو مل جائیں گی. تیاری کے لیے آپ کے پاس 20 دن ہے. وش یو گڈ لک. مومن اس پر ایک اچڑتی نگاہ ڈال کر اٹھ گیا. دن تیزی سے گزر رہے تھے. ارم اور نادیہ نے مونا کو بھی گھسیٹ لیا تھا اپنے ساتھ، اور ان تینوں نے ادارے کے تمام افراد میں ایک جوش اور جذبہ بھر دیا تھا اور ہدایت کی تھی کہ کسی سے بھی ذکر نہ کریں کہ وہ لوگ کیا کر رہے ہیں. عاقب برابر ان کا ساتھ دے رہا تھا. اس نے وعدہ کیا تھا کہ وہ کوئی بات لیک آؤٹ نہیں کرے گا. ادھر مومن اب پچھتا رہا تھا کیونکہ ابھی تک کوئی لسٹ میں سمن تک نہیں پہنچی تھی اور نہ ہی ادارے میں کوئی تبدیلی نظر آ رہی تھی، جبکہ صرف 2 دن باقی رہ گئے تھے. مومن جانتا تھا کہ اگر ایک لفظ بھی اس سے کہا تو وہ سب چھوڑ چھاڑ کر چل پڑے گی. کچھ ہوا تو چھوڑوں گا نہیں. مومن کی سوچ کی تان یہیں آ کر ٹوٹتی. جس رات جشن بہارا کا پروگرام ہونا تھا، ادارے کے دروازے بند کر دیے گئے. کسی کو اندر آنے کی اجازت نہ تھی، ماں سوائے عاقف کے. مومن اور دوسرے اسٹاف ممبران کو بلیک شیروانیاں بمائے تنگ پجاموں کے تھما دی گئی تھیں. مومن حیرت سے عاقف کی کارروائی دیکھ رہا تھا. پشاوری خسوں کے ڈبے بھی پہنچا دیے گئے. حیرت کی بات یہ تھی کہ سب کی فٹنگ زبردست تھی. خود عاقف بلیک شیروانی اور سفید پاجامے میں جچ رہا تھا. شام 7 بجے جب مسٹر جیمز پال پہنچے تو ادارے کا مین گیٹ کھول دیا گیا. تمام راستہ پھول کی پتیوں سے سجایا گیا تھا. بچیاں رنگ برنگی پشواز اور چوڑی دار پاجاموں میں تتلیاں لگ رہی تھیں. چھوٹے چھوٹے بچوں نے بھی شیروانیاں پہن رکھی تھی جو برابر مسکراتے ہوئے پھول پھینک رہے تھے. وسیع و عریض لان میں ترتیب سے کرسیاں چنی ہوئی تھیں. ہر جگہ پھولوں کی لڑیاں لٹکی ہوئی تھیں. بلڈنگ روشنیوں میں نہائی ہوئی تھی. بوڑھوں اور عورتوں نے صاف ستھرے کپڑے پہن رکھے تھے. دوسرے لان میں چھوٹے چھوٹے سٹالز بنے ہوئے تھے. مومن دنگ سا ایک چیز کو بغور دیکھ رہا تھا. شہر کے تمام معزز مہمان بھی آ چکے تھے. لان ایک دم ہی بھر گیا تھا. تب اسٹیج پر ارم نمودار ہوئی. مومن تو جیسے پلک جھپکانا بھول گیا تھا. موسم کی مناسبت سے اس نے حیدرآبادی اسٹائل کا ڈریس پہن رکھا تھا. ہاتھوں میں گجرے تھے تو بالوں کو بھی سمیٹ کر پھولوں کی لڑیوں میں باندھ دیا تھا. آنکھوں کے راستے سے وہ دل میں اتر رہی تھی. مومن تب چونکا جب تالیاں بجی. پھر اس نے دیکھا کہ وہ سب سے کم سن بچیاں جو لاوارث تھیں خوبصورت فریلز والے فراک پہنے خواتین مہمانوں کو گجرے پیش کر رہی تھیں، گویا ان کو بہار کا تحفہ پیش کیا گیا تھا. تب ارم کی آواز گونجی کہ یہ گجرے ان بچوں نے اپنے ہاتھوں سے بنائے ہیں، اور یہ جو آپ کو اسٹیج پر خوبصورت جشن بہاراں لکھا نظر آ رہا ہے یہ ہماری بہنوں کی محنت ہے.
मोमिन ने देखा कि रंग बिरंगे फूलों से लिखा गया वो वाकई दिलकश लग रहा था। फूल अब तक ताज़ा थे, फिर जो खाका पेश हुआ लाजवाब था, जो तराना गाया दाद के काबिल था। बच्चों ने कमाल की अदाकारी का मुजाहरा किया था। इस वक्त उनके चेहरों से कहीं से भी नहीं लग रहा था कि वो किसी महरूमी का शिकार हैं। एक एक जुमले पर तालियां बज रही थी। ढेरों इत्मीनान मोमिन के अंदर उतर रहा था। मोना, वो देखो पीछे कौन बैठा हुआ है, घर वालों के साथ। नादिया ने बज़ाहिर अपने गजरे को ठीक करते हुए आहिस्तगी से कहा, मगर आकिफ के तेज कानों ने सुन लिया। मेरे होते हुए किसको देखा जा रहा है? आकिफ आंखें दिखा कर बोला, वो जो आखिरी रो में बैठा हुआ है बैठा हुआ है उसको देख रही हूँ। नादिया दीदा दलेरी से बोली तो आकिफ ने भी उधर देखा। ये तो अपना शाह है, आकिफ बुड़बुड़ाया। आप इसको कैसे जानते हैं? मोना सांस बहाल करते हुए बोली ये भाई का क्लास फेलो और बेस्ट फ्रेंड जारून शाह है, और यही न्यूयॉर्क इंडस्ट्रियलिस्ट के चेयरमैन जेम्स पॉल को साथ लाए हैं। आकिफ मूवी बनाने के साथ साथ बोल भी रहा था। क्या? दोनों का मुतर्जिब होना लाजमी था। मैं अब मजीद कुछ कहने से पहले मोअज़्ज़िज़ मेहमानों और मिस्टर जेम्स पॉल की इजाज़त चाहूँगी, बल्कि गारंटी चाहती हूँ कि आप हजरात नाराज़ नहीं होंगे। इरम की मद भरी और सुरीली आवाज़ गूंजी तो मिस्टर जेम्स पॉल ने कैरी ऑन का इशारा किया। तब इरम मुस्कुराते हुए बोली, हम और हमारे बच्चे अदारे की तरफ से आपको फूलों का नजराना पेश कर चुके हैं। आप अपने दाएं और बाएं तरफ छोटे छोटे स्टॉल्स देख रहे होंगे। ये हमारे मोहतरम बुजुर्गों की काविश है। स्टॉल्स को खूबसूरती से सजाया गया था। इन बच्चों, लड़कियों और खवातीन ने नहायत मेहनत और मोहब्बत से आपके लिए रिफ्रेशमेंट का इंतजाम किया है। इन बच्चों में हर वो सलाहियत है जो मुझ में, आप में या मारूफ और मशहूर इंसानों में होती है। क्या खबर इनमें से ही कोई बच्चा कल आपकी कुर्सी पर बैठा हो, या कोई बच्ची मेरा माइक थामे खड़ी हो। बात सिर्फ मौका मिलने की है। आज हम और आप उनको मौका दे रहे हैं ताकि ये अपनी मेहनत की उजरत हासिल कर सके। एक तरह से प्रैक्टिकल लाइफ में ये उनका पहला दिन है। मैं अपनी बात की वजाहत कर देती हूँ कि इन बच्चों का दावा है कि आप उनसे कोई भी चीज़ मुफ्त लेकर दिखा दें, ये पूरा स्टॉल फ्री में दे देंगे। ज़बरदस्त तालियों और कहकों से हाल गूंज उठा। इसी दम आकिफ ने कुछ रिमाइंड करवाया तो इरम ने कहा, और बच्चों ने इस बायर के लिए एक स्पेशल गिफ्ट भी रखा हुआ है। लेडीज़ दाईं तरफ और जेंट्स बाईं तरफ आ जाए। इससे पहले कि लोग उठते, मोमिन की आवाज़ ने सबको रोक दिया। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, मिस्टर पॉल आपसे कुछ कहना चाह रहे हैं। आइए मिस्टर पॉल। इरम की गलती को मोमिन ने संभाल लिया था। असल में इरम भी ज़ारून को देखकर पजल हो गई थी। मिस्टर पॉल काफ़ी देर उनके अदारों के हक में बोलते रहे कि इस तरह के अदारे ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए। फिर इस प्रोग्राम के मुतालिक अपने ख्यालात का इजहार किया। मैंने यही सोचा कि आम सा फॉर्मल प्रोग्राम होगा, लेकिन ये मेरी तवक्कुआत के खिलाफ निकला। मैं कभी सोच भी नहीं सकता था कि स्प्रिंग सीजन के हवाले से प्रोग्राम अरेंज किया गया होगा। इट इज़ माई इट इज़ मार्वस मार्वस ये याद रहेगा। जिसका भी ये आइडिया है वो मुबारकबाद का मुस्तहिक है। मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं हिस्ट्री में चला गया हूँ, शाहजहां के दौर में, जब लोग इसी तरह के ड्रेसेस पहनते थे। मिस्टर पॉल ने शेरवानियों में मलबूस मर्द हजरात की तरफ इशारा किया। एंड लुक एट दीज ब्यूटीफुल यंग गर्ल्स। मुझे ऐसा लग रहा है कि पूरे चांद की सीढ़ियाँ उतर कर ये होरें अभी अभी यहाँ आई हैं। लड़कियों ने हंसते मुस्कुराते हुए ज़बरदस्त तालियां बजाई। मैं भी एक ऐलान करता हूँ कि मेरे पर्स में इस वक्त जितने भी पाकिस्तानी रुपए हैं, अगर वो तमाम खर्च हो गए तो आई प्रॉमिस मैं अपना डोनेशन डबल कर दूंगा। करीब खड़ा मोमिन बेसाता हंस पड़ा, जबकि हॉल से जबरदस्त दाद मिल रही थी। मोमिन ने देखा कि आकिफ के साथ वो तीनों जल्दी जल्दी ना जाने क्या बोल रही थी। फिर सब तितर बितर हो गए। मिस्टर पॉल ने भी एक स्टॉल का रुख किया, जबकि इरम ने आहिस्तगी से मोमिन के बैग पर पेंसिल चिभोई ताकि वो रुक जाए। इस बदतमीजी का मतलब मोमिन को सख्त नागवार गुजरा। इस तरह रुकना मतलब यह कि आप मिस्टर पॉल के साथ साथ मत जाइए, बच्चे बिला वजह नर्वस हो जाएंगे। इरम ने तोर्जी पेश की तो मोमिन चुप हो गया। इस दम मिस्टर पॉल हाथ में पेप्सी थामे उनके पास आ गए। और मिस्टर मोमिन, मैंने अपनी ज़िंदगी में कभी इतनी महंगी पेप्सी नहीं पी। मैंने बच्चे को कहा कि ये खाली बोतल मैं रख लूँ, तो बोला इसके पैसे आपको अलग से देने पड़ेंगे। मिस्टर पॉल सही मानों में लुत्फानंदोज हो रहे थे, हंस हंस कर बता रहे थे, दे आर क्लेवर एंड इंटेलिजेंट। उनको किसने ट्रेंड किया है? मैं उससे ज़रूर मिलूंगा, मगर अभी नहीं। अभी तो बहुत से स्टॉल्स बाकी बाकी हैं, देखता हूँ शायद कुछ मुफ्त हाथ लग जाए। और वो मुस्कुराते हुए आगे बढ़ गए। मिस्टर पॉल इतनी अच्छी उर्दू कैसे बोल लेते हैं? इरम ने अपने जहन में उठता सवाल पूछ ही लिया। मोमिन ने बताया कि मिस्टर पॉल को ज़ुबानी सीखने का शौक है। उन्होंने गालिब इकबाल से लेकर फराज और फैज़ अहमद फैज़ तक को पढ़ा हुआ है। मिस नूर, मिस्टर पॉल के लिए अलहदा से कोई डिनर अरेंज किया है या नहीं? मोमिन ने यूं ही पूछ लिया, मगर इरम के तो जैसे पतंगे लग गए। शगुफ्ता और शादाब चेहरे पर हल्की सी गुस्से की लहर नुमाया हुई। एक बात सुने, मैं मिस नूर नहीं हूँ, आई एम इरम जहानिया।
دوسری بات آپ بول رہے ہیں کہ یہ میرا پروگرام ہے. آپ تو مس نور، مس ارم. مومن ابھی نام کے چکر میں پھنسا ہوا تھا کہ زارون آ دھمکا. السلام علیکم، کیا ہو رہا ہے بھائی، اور آپ کیسی ہیں؟ زارون آنکھوں میں شناسائی لیے بول رہا تھا. زارون، تمہاری شکل دیکھ کر میں مسٹر پال کی اسپیچ کی اناؤنسمنٹ بھول گئی. تم یہاں کیسے نازل ہو گئے؟ ارم برہمی سے بولی. آسمانی بلائیں کدی بھی کسی بھی وقت نازل ہو سکدیاں نے. مونا نے آتے ہی توپ کا دہانہ کھول دیا. سونے چند مکھڑے ویکھ کے ہی بلاواں تھیلے آندیاں نے تھیلے. زارون ڈھٹائی سے مونا کے غصے سے گلابی ہوتی چہرے کو دیکھ کر بولا. بس یہی دیکھنا تھا کہ کتنے بڑے ڈرامہ باز ہیں آپ. مونا تیکھی نظروں سے دیکھتے ہوئے بولی. زارون، تم ان کو کیسے جانتے ہو؟ مومن جہاں حیرت سے ان کی باتیں سن رہا تھا. میں نے تجھے بتایا تھا نا کہ اللہ اللہ کر کے ماما کو ایک لڑکی پسند آ گئی ہے جو ہماری شرائط پر پوری اترتی ہے. پر یار، اس سے پہلے کہ ہماری نیا پار لگتی ایک خط موصول ہوا جس سے ہماری دنیا بھی سمندر میں ڈبو دی. زارون مزے سے بتا رہا تھا جبکہ وہ سب سوالیہ نظروں سے اس کو دیکھ رہے تھے. کیسا خط؟ مومن نے ہی پوچھا. یار، اس خط کو تو میں ہمیشہ اپنے پاس رکھتا ہوں. اپنے پرس سے خط نکال کر مومن کو دیا. خط دیکھ کر مومن کے اندر چھناکا سا ہوا، نہ جانے کیوں دل اداس ہو رہا تھا. آپ کی رائٹنگ ہے. مومن نے خط ارم کی طرف بڑھایا. پل پل بڑھتی حیرت سے اس کی آنکھیں پھیل رہی تھی. ہماری کزن نہایت خوبصورت و اسمارٹ ہے، لیب میں رکھے انسانی ڈھانچے کی طرح نہایت خوش مزاج. اس لیے بچے ہر وقت سہمے رہتے ہیں. تندرستی اور صحت کا راز یہ کہ ڈاکٹر صبح و شام آتا ہے، پابند سوم و صلات. اسی لیے صبح کی گئی رات کو لوٹتی ہے. جمی، وکی اور فراز سے بلا ناغہ ملتی ہے. کسی کا دل نہیں توڑتی. بہت حساس ہے نا. آپ کی خیر خواہ. یہ خط آپ کو ملا تھا؟ ارم شرمندہ سی نظر آ رہی تھی. شکر کریں کہ خط میرے ہاتھ لگا. اس لیے سوچا کہ کوئی بھی فیصلہ کرنے سے پہلے کیوں نہ ان محترمہ کے ہوش ٹھکانے لگائے جائیں. زارون شوق ہو رہا تھا. آئے بڑے ہوش ٹھکانے لگانے والے. کیسے ڈر کر بھاگے تھے، یاد نہیں؟ مونا نے شرم دلانا چاہی. زارون ہنس پڑا. ڈر کر نہیں، وہ تو عاقف کے بار بار فون آ رہے تھے اس لیے جانا پڑا، ورنہ یہ مومن میری جان نکال لیتا. بٹ آئی ریئلی مسڈ یو مونا. زارون ویسے ہی انگریزی سٹائل میں مونا کے نام پر زور دیتے ہوئے بولا تو مونا بپھر گئی. مومن بھائی، سنبھال لے اپنے اس نوٹنکی باز کو، ورنہ. زارون مونا کی بات کاٹ کر بولا. اس نوٹنکی باز کو تم کیوں نہیں سنبھال لیتی؟ ساتھ ہی اس نے آگے کرنے کی ایکٹنگ کی. مونا اور ارم ایک ساتھ چیخیں جبکہ مونا نے 9-2-11 ہونا ہی بہتر سمجھا. ارم بھی ایک طرف چلی گئی تو مومن زارون کی آنکھوں میں مونا کے لیے پسندیدگی دیکھ کر اب پرسکون ہو گیا تھا. اپنی دلی کیفیت کی تبدیلی پر وہ خود حیران ہو رہا تھا. مسٹر پال اور مہمانوں کے کہکے فضا میں گونج رہے تھے. دلچسپ فکر بازی ہو رہی تھی. ہر چہرہ کھلا ہوا تھا. کسی کے چہرے سے ناگواری یا بیزاری نہیں جھلک رہی تھی. مومن ایک جائزہ لے کر جب اسٹیج کے قریب پہنچا تو ارم عاقف اور نادیہ کے ساتھ کسی بات پر الجھ رہی تھی. جب مومن جا قریب پہنچا تو عاقف کہہ رہا تھا. میں نے کہا بھی تھا کہ اینٹیک ٹائپ کی بھی تھوڑی بہت چیزیں رکھ لیتے ہیں. یہ انگریز تو پاگلوں کی طرح خریدتے ہیں ایسی چیزیں. اوفو، مجھے کیا الہام ہونا تھا کہ مسٹر پال بھی اس طرح کا کوئی اعلان کر دیں گے. آخر کیسے ان کے پیسے ختم کریں؟ ارم سوچتے ہوئے بولی جبکہ مومن لا تعلق بنا بیٹھا کوک پی رہا تھا. بھائی، آپ بھی کوئی مشورہ دیں. عاقف نے مومن جہاں سے مدد مانگی. بھائی، پہلے اپنی لیڈر سے بھی پوچھ لو کہ اس کو میری مدد چاہیے کہ نہیں. مومن جہاں کا انداز دل جلانے والا تھا. جی نہیں، ہمیں آپ کی مدد کی ہرگز ضرورت نہیں. ارم ہمیشہ کی طرح مشتعل ہو گئی. اوفو، آپ لوگ کبھی تو اچھے موڈ میں بول لیا کریں. اچھے لگیں گے پیار سے بولتے ہوئے ایک دوسرے کے ساتھ، جس طرح ہم اچھے لگتے ہیں ساتھ ساتھ. عاقف ایک دم ہی نادیہ کے قریب کھڑا ہوتا فخر سے بولا جبکہ نادیہ گھبرا کر دور جا کھڑی ہوئی. بڑی ہواؤں میں اڑ رہے ہیں آج کل. نادیہ گھورنے میں ناکام رہی. ہوائیں بتا رہی ہیں کہ جیسمین پرفیوم لگایا گیا ہے. عاقف نے آنکھیں بند کر کے گہرا سانس لیا. نادیہ نے چہرہ دوسری طرف پھیر لیا جبکہ ارم اسے انگلی سے باز رہنے کی وارننگ دے رہی تھی کہ مونا نے آ کر بتایا کہ مسٹر پال کے پرس میں اب 3 ہرے نوٹ رہ گئے ہیں اور وہ سب اٹھ کر چل دیے تھے. ارم بے دہانی میں گزر رہی تھی کہ اسے امی کی آواز سنائی دی. آپ یقین جانیں کہ جب ارم نے احمر بیٹے کو مومن کا ایڈریس بتایا کہ وہ وہاں جاب کرنا چاہ رہی ہے تو ہم نے بھی سوچا کہ اچھا ہے ایک دوسرے کو سمجھ لیں. آخر کو پوری زندگی کا سوال ہوتا ہے یہ. بہن، میرے بیٹے بھی یہی کہتے تھے کہ لڑکی ایسی ہونی چاہیے جو ان کے کام کی اہمیت کو سمجھے، درد مند دل رکھتی ہو. میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ ارم ہی مومن کے لیے موزوں رہے گی. عاقف کی بھی پسند میں نے آپ کو بتا دی ہے. میں تو دونوں بیٹیاں فوراً لے جاؤں گی. مومن کی امی کی آواز میں محبت اور اپنائیت تھی. ارم کے دل کی دھڑکن بے ترتیب ہوئی جا رہی تھی. مگر اسی لمحے مسٹر پال کی آواز مائک میں گونجی. وہ مومن کے ساتھ اسٹیج پر کھڑے تھے. لیڈیز اینڈ جینٹل مین، کین آئی ہیو یور 5 minutes اونلی؟ یہ میرے ہاتھ میں جو چھوٹا سا کارڈ نظر آ رہا ہے
جانتے ہیں کیا ہے؟ یہ میرے یہاں سے جانے کا پرمیشن کارڈ ہے اور مجھے اسے خریدنا پڑا ہے۔ مسٹر پال کے ساتھ لوگ بھی ہنس پڑے۔ بٹ آئی ایم اے ونر اسٹل آئی ہیو 1000 روپی۔ ایک بچہ فوراً اسٹیج پر چڑھا اور بولا، سر آپ نے ہماری اجازت کے بغیر مائک یوز کیا ہے، اس کا بل دیں۔ ساتھ ہی کارڈ بڑھا دیا۔ واٹ 1500؟ او مائی گاڈ مسٹر مومن، آئی ایم روئن۔ مسٹر پال کرسی پر ٹہر گئے اور مومن کا بے ساختہ جاندار کہکا بلند ہوا اور ارم ٹکٹی کی باندھے دیکھے گئی۔ مسٹر مومن، آئی مسٹ کانگریچولیٹ یو، مجھے نہیں معلوم تھا کہ تمہارا اسٹاف اتنا ذہین اور ایکٹیو ہے، ویل ڈن۔ مسٹر پال داد دے رہے تھے۔ مومن آگے بڑھا اور مائک پر اس کی خوبصورت آواز ہر طرف پھیل رہی تھی۔ مسٹر پال، اس جشن بہارا کی کامیابی میں میرا اور میرے اسٹاف کو کوئی حصہ نہیں۔ اس کی کامیابی کا سہرا مس ارم جہانیہ اور ان کی ساتھیوں کو جاتا ہے۔ آج سے پہلے ہمارے ادارے میں اتنا خوبصورت اور منفرد فنکشن منعقد نہیں ہوا۔ تفریحی انجوائمنٹ اور ایکسائٹمنٹ سے بھرپور پروگرام ہے یہ۔ آئی اپریشیٹ یو مس ارم جہانیہ۔ مومن جا کے توصیفی کلمات ارم کے کانوں میں رس گھول رہے تھے۔ مسٹر پال کے جانے کے بعد آہستہ آہستہ دوسرے مہمان بھی رخصت ہونے لگے، صرف ارم کی فیملی اور اسٹاف ممبرز رہ گئے تھے۔ مومن جب آخری مہمان کو رخصت کر کے آیا تو ماما نے اپنا حتمی فیصلہ سنایا کہ ابھی اور اسی وقت تمہاری منگنی ہوگی۔ ماما، کیا جذباتی فیصلہ ہے یہ؟ مومن ماما کے فیصلے پر ششدر رہ گیا۔ چلاتا وہ آگے بڑھا تو دیکھا لڑکیاں ایک طرف تمام لڑکیوں کو لیے کھڑی تھیں اور چیخ رہی تھیں کہ ہم لڑکی والے ہیں، جبکہ عاقف اور زارون چھوٹے بچوں اور تمام اسٹاف ممبرز کے ساتھ دوسری طرف مقابلے کے لیے تیار کھڑے تھے، اور وہ سوچ رہا تھا کہ آنن فانن یہ خبر سب تک کیسے پہنچ گئی تھی۔ مگر نگاہ جس کی متلاشی تھی وہ پیچھے لان میں ایک پلر سے ٹیک لگائے کھڑی تھی۔ اس کی رائے جاننا ضروری تھا، سو وہ اس کے سامنے کھڑا پوچھ رہا تھا، آپ کو معلوم ہے باہر کیا ہو رہا ہے؟ ارم جان گئی تھی کہ وہ کس بات کی طرف اشارہ کر رہا ہے، مگر لاپرواہی سے بولی، جانتی ہوں، سب میرے پروگرام کو سراہ رہے ہیں، آپ کو کیسا لگا؟ ساتھ ہی پوچھ ڈالا۔ مومن جان سمجھ گیا کہ وہ بات کو نظر انداز کر رہی ہے۔ میری توقعات سے بڑھ کر زبردست، اور یہ میں سچے دل سے کہہ رہا ہوں، مومن نے اعتراف کرتے ہوئے کہا۔ مس امن بتا رہی تھی کہ آپ حوصلہ افزائی کے طور پر یا خوش ہو کر کوئی انعام وغیرہ دیتے ہیں، اصولاً تو مجھے بھی ملنا چاہیے۔ وہ بولتی ہوئی پلر کے دوسری جانب چلی گئی، مگر پھر یکا یک اپنی ہتھیلی مومن کے آگے پھیلا دی۔ ارم جہانیہ نے کبھی کسی سے کچھ نہیں مانگا، دیکھتے ہیں آج آپ کیا دیتے ہیں۔ آواز اور نگاہیں شوق ہو رہی تھی۔ دیکھتے ہیں کہ آپ کو یہ انعام اپنے شایان شان لگتا ہے یا نہیں۔ مومن اپنا بریسلیٹ اس کی سفید ہتھیلی پر رکھ کر دور جا کھڑا ہوا۔ یہ تو تھا ہی میرا، کھنکتی آواز میں فوراً کہا گیا، اور مومن جو سوچ رہا تھا کہ وہ اسے کئی سوال کرے گی متحیر سا پلٹا، مگر وہ ہوا کے معطر جھونکے کی طرف غائب تھی۔ مگر مومن جا کے دل کی دنیا تو مہکا گئی تھی۔ کتنی ہی دیر آنکھیں موندے وہ اس کے کہے گئے الفاظ سے محظوظ ہوتا رہا۔ ماما نے اپنی انگوٹھی مومن کو دی کہ فی الحال یہی پہنا دو۔ سب کا یہی متفقہ فیصلہ تھا کہ جب اللہ تعالیٰ نے دونوں کا سنجوگ لکھ دیا ہے اور وہ فیصلہ بھی کر چکے ہیں تو سوچنے میں کیا وقت ضائع کرنا۔ جب مومن نے انگوٹھی پہنائی تو تالیوں کے شور میں زارون بولا، جبکہ عاقف کے دل کی بات بھی زبان پر آ گئی، مت جلا مجھے، آج پہلی بار اپنے چھوٹے ہونے کا افسوس ہو رہا ہے مجھے۔ عاقف کی بات پر سب کھلکھلا دیے۔ ادارے کے تمام بڑوں کو لگ رہا تھا کہ وہ اپنے بیٹے یا بیٹی کا فنکشن کر رہے ہیں۔ بچوں اور لڑکیوں کو پہلی بار احساس ہو رہا تھا کہ وہ اپنوں میں ہے۔ نرم چاندنی میں تمام چہرے دمک رہے تھے۔ تارے بھی اس محبت بھرے دلوں کے لیے دعا گو تھے کہ ان مخلص لوگوں کی باقی ماندہ زندگی یوں ہی پربہار گزرے۔